www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وأنا تزود النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم, واجب التقریم حضرات علماء کرام, بھائیو, دوستو, عزیزو, پردانشین, مائیں, بہنیں اور بیٹیاں, حق تعالی شانہ نے زندگی گزارنے کے لیے ہمیں اصول دیے, ہمیں قوانین دیے, ضوابط دیے, اور ہمیں انہی اصول کے اوپر اپنی زندگی کو گزارنا ہے. دنیا میں اللہ کی بے شمار مخلوق ہے, ہم بھی اللہ کی مخلوق ہیں, جانور بھی اللہ کی مخلوق ہے, چرند و پرند بھی اللہ کی مخلوق ہیں, پتھر بھی اللہ کی مخلوق ہیں, اور سمندر کی مچھلیاں بھی اللہ کی مخلوق ہیں, اور فرشتے بھی اللہ کی مخلوق ہیں, تمام ہی اللہ کی مخلوق ہیں. لیکن ان تمام مخلوق میں فرشتوں کو چھوڑ کر جتنی مخلوق ہیں, جانور ہیں, چرند و پرند ہیں, مچھلیاں ہیں, حق تعالیٰ نے ان کو دنیا میں وجود ضرور عطا فرمایا, لیکن ان کو احکام کے مکلف نہیں بنائے, ان کو قوانین نہیں دیے, ان کو لا نہیں دیے, ان کو اصول نہیں دیے, ان کو کچھ ضوابط اور قانون نہیں دیا. انسان کو دماغ بھی عطا کیا, انسان کو تمام سے اشرف بھی بنایا, تمام سے اعلیٰ بھی بنایا, تمام سے فوق اور بلند بالا بھی بنایا, تمام سے محترم بھی بنایا. قرآن کریم میں حق تعالی شانہ کا ارشاد گرامی ہے, وَلَقَدْ قَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے انسان کو سب سے زیادہ مکرم بنایا, سب سے زیادہ محترم بنایا. ایک جگہ حق تعالی شانہ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ ہم نے دنیا کی طاقت میں سب سے زیادہ طاقت انسان کو عطا فرمائی. روایتوں میں ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے سوال فرمایا کہ اللہ کے حبیب, دنیا میں سب سے طاقتور مخلوق کون سی ہے؟ اور بعض روایتوں میں ہے کہ یہ سوال آقا نے اللہ سے فرمایا کہ تو نے دنیا میں جتنی مخلوق کو پیدا فرمایا, ان تمام مخلوق میں طاقتور مخلوق کون سی؟ تو تعالیٰ جل شانہ نے ارشاد فرمایا کہ پہاڑ سب سے زیادہ طاقتور مخلوق ہیں, اس لیے کہ یہ زمین کو ہلنے نہیں دیتے, پوری زمین پر قابو کیے ہوئے ہیں, پہاڑوں کو رکھے ہی اس لیے, جیسے ہم کسی جگہ پر وزنی چیز کو رکھ دیتے ہیں تاکہ وہ اڑنے نہ پائیں, ہلنے نہ پائیں, بس ٹھیک اسی طریق سے حق تعالی شانہ نے زمین ہلنے نہ پائیں اس لیے وزنی چیز پہاڑوں کو رکھ دیا. فرمایا اس سے بھی زیادہ کوئی طاقتور تیری مخلوق ہے؟ تو حق تعالی شانہ نے فرمایا کہ ہاں, لوہا میں نے پیدا کیا ہے, زمین ساری اندر میں لوہے سے بھری ہوئی ہے, اس کی کانیں ہیں زمین کے اندر. فرمایا کہ لوہا سب سے زیادہ طاقتور مخلوق ہے. فرمایا وہ کیسے؟ فرمایا یہی لوہا پہاڑ پہ جب چلتا ہے مشینوں کی شکل میں تو وہ پہاڑوں کو توڑ کر رکھ دیتا ہے, پہاڑوں کو ختم کر کے رکھ دیتا ہے. تو پہاڑوں کی طاقت یہ لوہے کے سامنے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتی ہے. فرمایا اچھا,
لونے سے بھی زیادہ کوئی طاقتور تیری مخلوق ہے تو تعالیٰ جل شانہ ومنوالہ نے ارشاد فرمایا کہ لوہے سے زیادہ اگر کوئی طاقتور مخلوق ہے تو وہ آگ ہے. آگ میں وہ طاقت ہم نے دے رکھی ہے کہ اس لوہے کو آگ میں ڈالو تو آگ لوہے کو بالکل پگھلا دیتی ہے, نرم کر دیتی ہے, موم کر دیا کرتی ہے, اس کو جو بنانا چاہو آپ بنا لو. فرمایا اچھا آگ لوہے سے بھی زیادہ طاقتور مخلوق ہے تو آگ سے بھی زیادہ کوئی طاقتور تیری مخلوق. تعالیٰ جل شانہ نے ارشاد فرمایا کہ آگ سے زیادہ طاقت پانی میری مخلوق ہے, اس میں آگ سے بھی زیادہ طاقت ہے, اس لیے کہ اسی پانی کو آگ کے اوپر ڈالا جائے تو وہ آگ کو بجھا کر کے ختم کر دیا کرتی ہے. تو پانی کی طاقت آگ سے زیادہ, پہاڑ کی طاقت زیادہ اور پہاڑ سے زیادہ لوہے کی طاقت, اور لوہے سے زیادہ آگ کی طاقت, اور آگ سے زیادہ پانی کی طاقت. فرمایا پانی سے بھی کوئی زیادہ طاقتور تیری مخلوق ہے تو تعالیٰ جل شانہ ومنوالہ نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو انسان میں نے پیدا کیا ہے اگر اس میں ایمان آ جائے, اگر اس میں تقوی آ جائے, اس میں ورع آ جائے, اس میں پرہیزگاری آ جائے, اس میں اخلاص آ جائے, اور اپنے اخلاص والے, ایمان والے, تقوی والے ہاتھوں سے میرے راستے میں اگر وہ معمولی سا صدقہ بھی کرتا ہے تو مومن کے صدقے کی طاقت جو ہے وہ پانی سے بھی زیادہ ہے, وہ آگ سے بھی زیادہ ہے, وہ لوہے سے بھی زیادہ ہے, وہ پہاڑ سے بھی زیادہ ہے. اس لیے کہ سب سے زیادہ طاقت اور مخلوق پانی ہے, لیکن پانی دنیا کے آگ کو بجھاتی ہے, جہنم کی آگ کو نہیں بجھاتی. اخلاص والے مومن اور تقوی والے مومن کے جو صدقہ ہے, اس صدقے کا پانی جو ہے وہ قوت رکھتا ہے کہ جہنم کی آگ کو بجھا سکتا ہے. تو یہ تعالیٰ شانہ نے ایک مومن کو, ایک ایمان کو جو طاقت عطا فرمائی ہے وہ بڑی زبردست طاقت ہے, اس کے ایمان کے ساتھ, اس کے تقوی کے ساتھ, اس کے ورع کے ساتھ. اچھا میں تقوی کی ایک بات آپ کو بتاؤں, دیکھیں بہت سارے مقررین اور بہت سارے تقریر کرنے والے کبھی کبھی تقوی کے باب میں لوگوں کو مایوس کر دیا کرتے ہیں, وہ تقریریں کر دیا کرتے ہیں کہ لوگ مایوس ہو جاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ مولوی صاحب اتنا اعلیٰ تقوی تو ہم سے نہیں ہو سکتا, اتنا اونچا تقوی تو ہم سے نہیں ہو سکتا. لوگ مایوس سے ہو جاتے ہیں. میرے بھائیوں, امت کو اس وقت مایوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے, امت کو امید دلا کر اللہ سے تعلق رکھوانے کی ضرورت ہے, امید دلا کر اللہ سے تعلق جوڑنے کی ضرورت ہے. امت کو مایوس نہ کرو, یہ امت بہت مایوس ہو چکی ہے, اس کو دنیا کی مخلوقوں سے مایوس, دنیا کی حکومتوں سے یہ مایوس ہو گئے, اور فلا فلا طاقتوں سے یہ مایوس ہوتی جا رہی ہے. بلکہ اب مومن دنیا کے حالات کو دیکھ کر کے بظاہر یوں سمجھنے لگا ہے کہ شاید اب ہمارا دنیا میں کوئی نہیں رہا. حلب کے حالات دیکھ لیں, برما کے حالات دیکھ لیں, سیریا کے حالات دیکھ لیں. جب ان حالات کو ہم پڑھتے ہیں تو ایک مومن یوں سمجھ لیتا ہے کہ شاید اب ہمارا معاون کوئی نہیں رہا, اب ہمارا مددگار کوئی نہیں رہا, اب ہمارا تعاون اور نصرت کرنے والا کوئی نہیں رہا. ابھی ہفتہ پہلے جو آپ نے حلب کے حالات پڑھے ہوں گے, ان حلب کے حالات میں جو ایک ساتھ تین تین حکومتوں نے طاقت کے بلبوتے پر, طاقت کے بلبوتے پر تین تین حکومتوں نے ایک ساتھ جو بم برسائے ہیں, تو وہاں کے ہاسپٹلیں بھی ختم, وہاں کے کالجز بھی ختم, وہاں کے مکانات بھی ختم, اور ایک وقت میں صبح سے لے کر دوپہر تک میں تین گھنٹے کے اندر 1700 بچوں کو شہید کر دیا. یہ تو بچوں کی فگر ہے, اس کے علاوہ جوان, بوڑھے, عورتیں. میرے بھائیو, دنیا کے حالات اس وقت جن نازک حالوں سے گزر رہے ہیں, ان نازک حالوں کے اندر اگر ہماری تقریریں بھی ایسی ہو کہ ایک مومن اپنے رب سے بھی مایوس ہو جائے تو پھر دنیا میں اس کا رہے گا ہی کون؟ ایک اللہ ہی پر تو ہمارا اعتماد ہے, بھروسہ ہے, اسی پر تو ہم جی رہے ہیں, اسی کے سہارے تو ہم جی رہے ہیں کہ دنیا کے حالات آتے ہیں تو بھی مومن یہ سمجھ کر کے اپنے دل کو تسلی دے دیتا ہے, ٹھیک ہے تھوڑی کی مصیبت ہے, میرا اللہ آگے کچھ مسئلہ حل کرے گا. تو ایک مومن اپنے اللہ کے ذریعے سے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے. اگر ہم تقووں کی ایسی اعلیٰ اعلیٰ اور تقووں کی ایک بہت بڑھیا اونچی تعریف کر کے اور اس کا تعارف کرا کر اگر امت کو مایوس کر دیں گے تو بھلا یہ امت پھر کس کے سامنے ہاتھ پھیلائے گی, پھر کس کے سامنے اپنے مولا کو منا کر کے خوش کرے گی؟ دیکھو قرآن کریم نے تقوی کی تعریف بڑی آسان فرمائی ہے.
میں قرآن کریم کے حوالے سے، قرآن کے حوالے سے تقوی کی تعریف آپ کے سامنے نقل کروں. اللہ قرآن کریم کے پہلے ہی پیج کے اوپر، سرے ورق کے اوپر جہاں قرآن شریف کی ابتدا کر رہا ہے، سورہ بقرہ کی ابتدا کر رہا ہے، وہ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی، یہ وہ کتاب میں نے تم کو دے رکھی ہے جس میں کوئی شک نہیں، کوئی شبہ نہیں. تمہیں کہیں شک نظر آ گیا، کوئی اشکال نظر آ گیا، وہ تمہارے دماغ کی کھوت ہے، اللہ کی کھوت نہیں ہے. ذالک الکتاب لا ریب فی، اس قرآن میں کوئی شک نہیں ہے. آگے اللہ کہتا ہے ھدی للمتقین، یہ قرآن متقیوں کے لیے ہدایت ہے، یہ قرآن متقیوں کو راستہ بتاتا ہے، یہ قرآن متقیوں کی رہنمائی کرتا ہے، یہ قرآن متقیوں کو لے کر چلتا ہے. متقی کون ہے؟ اب اللہ خود ہی تعریف کر رہا ہے متقیوں کی، الذین یؤمنون بالغیب، جو بن دیکھے اللہ پر ایمان لاتے ہیں. بھائی اللہ پر ہم جو سب ایمان لائے ہیں، نہ اللہ کو دیکھا، نہ رسول کو دیکھا، نہ جنت کو دیکھا، نہ جہنم کو دیکھا، ان میں سے کسی چیز کو نہیں دیکھا. آپ میں سے کون ایسا ہوگا جس کا اللہ پر ایمان نہ ہو، جنت پر ایمان نہ ہو، نبیوں پر ایمان نہ ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ ہو، جہنم پر ایمان نہ ہو؟ پورے مجمع کا ایمان بن دیکھے اللہ کے اوپر ہے. تقوی کا مسئلہ ثابت ہو گیا یا نہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب، جو بن دیکھے اللہ پر ایمان لاتے. ویقیمون الصلاۃ، اور متقی وہ ہے جو ایمان کے ساتھ نماز پڑھتا ہے. ویقیمون الصلاۃ، جو نماز کو قائم کرتا ہے. یہ پورا مجمع، مجھے امید ہے کہ یہ نماز پڑھنے والا مجمع ہے. ویقیمون الصلاۃ الذین یؤمنون بالغیب، تقویٰ مل گیا. ویقیمون الصلاۃ، تقویٰ مل گیا. ومما رزقناہم ينفقون، میں میری طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کی آیت پڑھ کے آپ کو بتا رہا ہوں. ومما رزقناہم ينفقون، یا یہ نہیں کہا کہ زکات ہی دیتے ہو، یہ نہیں کہا. ومما رزقناہم، جو کچھ ہم نے دیا ہے اس میں سے میرے راستے میں خرچ کرتے ہیں. جس کو دو روپے ملے دو روپیے دے دیے، پانچ ملے پانچ دے دیے، دس روپے ملے دس دے دیے، کسی کو ہزار ملے اس نے ہزار دے دیے، کسی کو لاکھوں ملے اس نے لاکھوں دیے، اور کسی کو کروڑوں ملے اس نے کروڑ خرچ کر دیے. ومما رزقناہم ينفقون، جو میرے راستے میں ہمارے دیے ہوئے مال کو خرچ کرتے. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک من قبلک، اور متقی وہ ہے جو ان کتابوں پر ایمان لاتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنی کتابیں اتری، جو قرآن اترا، جو تورات اتری، جو زبور اتری، جو انجیل اتری، جو موسیٰ علیہ السلام پر صحیفے اترے، جو ابراہیم علیہ السلام پر صحیفے اترے، جو شیس علیہ السلام پر صحیفے اترے، جو ساری کتابیں اتری ہے، کل 104 کتابیں دنیا میں آئی، ان 104 میں سے قرآن کریم کو ایک طرف رکھ کر 103 کتابیں قرآن سے پہلے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک من قبلک، اے میرے پیغمبر، متقی وہ ہے جو آپ پر اترنے والے قرآن سے پہلی ساری کتابوں پر ایمان لاتے ہیں. ان میں سے کون ایسا ہوگا جو پہلی کتابوں پر ایمان نہ رکھتا ہو؟ ہمارا ایمان تورات پر بھی ہے، زبور پر بھی ہے، انجیل پر بھی ہے، ساری کتابوں کے اوپر ہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ کے بعد وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن قَبْلِ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِ وَبِالْآخِرَةِ، اور جو کتاب یہ پیغمبر تجھ پر اتری، جو قرآن مقدس تجھ پر اترا، اس پر بھی یہ لوگ ایمان لاتے ہیں. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور یہ لوگ آخرت کا یقین رکھنے والے ہیں کہ ہمیں دوبارہ زندہ ہونا ہے، ہمیں اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے، ہمیں حساب دینا ہے. اس پورے مجمع کو اگر آپ اٹھا کر پوچھ لو، ایمان بالغیب بھی موجود، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، خرچ بھی کرتے ہیں، قرآن پر بھی ایمان، اگلی کتابوں پر بھی ایمان، آخرت پر بھی ایمان، تقوی کی تعریف ہو گئی یا نہیں؟ قرآن کتنی آسان تقوی کی تعریف کر رہا ہے، اور ہم نے تقوی کی وہ تعریف امت کو بتا دی ہے کہ بیچارہ مایوس ہو کر کہتا ہے ملسہ مجھ سے نہیں ہو سکتا ہے. الحمدللہ یہ پورا مجمع ان چھ چیزوں کے اوپر ایمان رکھتا ہے. اللہ پر ایمان بن دیکھے، تمام چیزوں پر ایمان بن دیکھے،
اور اسی کے ساتھ ساتھ نماز قائم کرنا, اسی کے ساتھ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا, اسی کے ساتھ قرآن پر ایمان رکھنا, اسی کے ساتھ پہلی کتابوں پر ایمان رکھنا, اور چھتی چیز وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, اور آخرت کے اوپر یقین رکھنا. اور میرے بھائیو, عجیب و غریب مسئلہ ہے, دیکھیں گناہ ہو جانا برا نہیں ہے, گناہ کرنا برا ہے. ہو جانا اور چیز ہے, کرنا اور چیز ہے. میں اس کی مثال میں نے ابھی سورت کو منگل کی مجلس میں دی درس حدیث کے اندر. میں نے کہا چوپاتی پر اس نیت سے جانا کہ میں اجنبی عورتوں کو دیکھوں گا, یہ گناہ کرنا ہوا, اور وہاں سے گزر رہے تھے اور اچانک نظر پڑ گئے, یہ گناہ ہونا ہوا. شریعت میں گناہ ہونا برا نہیں ہے, گناہ کرنا برا ہے. جان بوجھ کر گناہ نہ کریں, جان بوجھ کر گناہ کی طرف نہ جائیں, پلان نہ بنائیں گناہوں کے. زنا کا پلان, چوری کا پلان, ڈکیتی کا پلان. اور میں نے ابھی ایک جگہ پر اور بات کہی کہ ادھر کوئی چوری کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں نالائق ہے, خبیث ہے, لوگوں کا مال کھا رہا ہے, چوریاں کر رہا ہے, شرم نہیں آتی, مارو اس کو, خوب پٹائی کرو, پولیسوں کے حوالے کرو. اوفو, ایک چور کے پکڑے جانے پر ہم نے مارا پیتا, گالیاں دی, اور ادھر پولیس کے حوالے کر دیا, اور ادھر کتنے میراث نہ دینے والے اپنی بہنوں کو اور اپنے بھائیوں کو گھر میں بیٹھ کر چوری کر رہے ہیں, اور ان کو لوگ باعزت وفادار کہہ رہے ہیں. کیا میراث کا نہ دینا چوری نہیں ہے؟ یہ تو اس سے بھی خطرناک چوری ہے. جو شریعت نے حق دیا تھا, جو شریعت مطہرہ نے تمہیں کہا تھا کہ یہ میں حق دے رہا ہوں, اللہ کہہ رہا ہے میں حق دے رہا ہوں, تیرے باپ کے مرنے کے بعد جو باپ چھوڑ کر گیا, جو ماں چھوڑ کر گئی, میں اس میں سے تیری بہن کو اتنا دے رہا ہوں, تیرے بھائی کو اتنا دے رہا ہوں. یہ اللہ کے دیے ہوئے حقوق کو پامال کرنا, یہ اس چوری سے بھی بدتر ہے. اور سنو ایک مسئلہ اور, حقیقت یہ ہے کہ شراب کا بھی نشہ ہوتا ہے, لیکن وہ نشہ کبھی نہ کبھی تو اتر جاتا ہے, دو چار گھنٹے میں اتر جاتا ہے, ایک گھنٹے میں اتر جاتا ہے. شراب کا نشہ اترتا ہے, پیسوں کا بھی ایک نشہ ہے, مالداری کا بھی ایک نشہ ہوتا ہے, لیکن یہ بھی کبھی نہ کبھی اتر جاتا ہے. بیماریاں آتی ہے تو یہ نشہ بھی اترتا ہے. اگرچہ قرآن اور حدیث نے پیسوں کے اوپر نشہ کرنے کو منع کیا, فرمایا ہمارا دیا ہوا ہے, توازو اختیار کرو, عاجزی اختیار کرو. ہمارا دیا ہوا ہے. ایک مرتبہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, مسلم شریف کی روایت ہے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا متکبر اور تکبر کرنے والے کی طرف اللہ نگاہ شفقت نہیں کرے گا. جو انسان تکبر کرتا ہے اللہ اس کی طرف نگاہ شفقت نہیں کرے گا, نگاہ محبت نہیں کرے گا. ان اللہ تبارک و تعالی لا ينظر الى مستقبل, تکبر کرنے والے کی طرف اللہ نگاہ محبت سے نہیں دیکھے گا. تو ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے اچھے جوتے پہننا اچھا لگتا ہے, مجھے اچھے کپڑے پہننا اچھا لگتا ہے, کیا یہ بھی تکبر ہے؟ بعضوں کی طبیعت ایسی ہوتی ہے کہ بڑے نفیس کپڑے پہنتے, بڑے اچھے کپڑے پہنتے, ان کو ایسے ویسے کپڑے اچھے نہیں لگتے. تو مجھے اچھے جوتے پہننا پسند ہے, مجھے اچھا لباس پسند ہے, کیا یہ بھی تکبر ہے؟ اللہ کے حبیب نے فرمایا نہیں, یہ تکبر نہیں ہے. ان اللہ جمیل ویحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے, اللہ صفائی کو پسند کرتا ہے, اللہ نظافت کو پسند کرتا ہے. اور ایک بات میں بہت لذاذت سے عرض کروں, آپ ہندو علاقے میں چلے جائیں, محلے کے محلے تمہیں ساتھ ملیں گے, اور جہاں گندگیاں شروع ہوتی ہو سمجھ جاؤ کہ وہ مسلمانوں کا علاقہ ہوگا. ہماری طبیعتوں میں نظافت نہیں. تمہارے نبی نے تمہیں نظافت سکھائی, تمہارے نبی نے تمہیں جسم کے پاک رکھنے کو سکھایا, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دلوں کے پاک رکھنے کو سکھایا,
روایتوں میں آقا نے یوں فرمایا کہ اپنے گھر کے آنگن کو, جو گھر کے باہر کا حصہ ہے جس کو ہم اپنا آنگن بولتے ہیں, اپنے آنگن کو بھی صاف کرو, اس لیے کہ گھر کے آنگن کی صفائی تمہارے گھر کی صفائی پر دلالت کر رہا ہے. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ جس کا گھر صاف ہوتا ہے امید ہے کہ اللہ اس کے دل کو بھی صاف فرما دے. نظافت, ستھرائی, یہ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی, ہمارا طریقہ دوسروں میں اپنایا. اور ہمارے اپنے گھر صاف نہیں, اپنے محلے صاف نہیں, اپنی بستی اور اپنا علاقہ صاف نہیں. ہم ایک مرتبہ احمد آباد گئے اور بہت صاف ستھرے محلے سے چلے, اور جب آگے چلے تو ہم نے دیکھا کہ یہاں لنگی لٹک رہی ہے, یہاں کپڑا لٹک رہا ہے, یہاں بکریوں کی مینگنیاں پڑی ہے. تو ہمارے دوستوں احباب سے ہم نے کہا کہ بس ہمارا مسلم علاقہ یہاں سے شروع ہو گیا. یہ نشانی ہے ستھرائی, نظافت ہماری طبیعت میں نہیں رہی. ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اپنے گندے پانی کو راستوں پر بہاتے ہیں. اور جب کسی کو کہا جاتا ہے کہ پیارے ایسا نہ کرو, مسلی گزرے گا, چھیت اڑے گی, کسی کے کپڑے ناپاک ہو جائیں گے, تم کیوں اس طرح کرتے ہو؟ کہا میری مرضی, تجھے کیا پڑی. بس ہمارا مسئلہ ایسا ہی ہو گیا کہ وہ غیر مسلم کعبہ کی طرف بیٹھ کر, قبلے کی طرف بیٹھ کر پیشاب کر رہا تھا, تو ایک مسلمان وہاں سے گزرا, اس نے لات ماری اور کہا نالائق کہیں کہ ہمارے قبلے کی طرف بیٹھ کر پیشاب کرتا ہے. اس نے کہا بابا معاف کر دیجئے, بابا معاف کر دیجئے, غلطی ہو گئی. دو چار دن کے بعد وہ مسلم خود ہی پیشاب کر رہا تھا قبلے کی طرف بیٹھ کر, تو وہی غیر مسلم وہاں سے گزرا, اس نے کہا کہ کل کو آپ یوں کہہ رہے تھے کہ ہمارا قبلہ محترم ہے, اس کی طرف بیٹھ کر پیشاب نہیں کرنا چاہیے, آپ نے مجھ کو اٹھایا تھا لات مار کر, آپ تو خود ہی پیشاب کر رہے ہیں. تو مسلمان کہنے لگا میرا قبلہ ہے, میں جو چاہے کروں. ہم نے اپنی شریعت کو کھلونا بنایا. یہی وجہ ہے کہ غیر مسلموں کے دلوں میں ایمان کی عظمت اسی لیے پیدا نہیں ہوتی. ورنہ کوئی بات تھی کہ صحابہ کرام نکلے تھے اور صحابہ کے اخلاق اور کیریکٹر اور اعمال کو دیکھ کر لوگ ایمان لے آئے تھے, وہ مستقل تبلیغ کے لیے نہیں گئے تھے. آپ تاریخ پڑھیں, وہ مستقل تبلیغ کے لیے نہیں نکلے. صحابہ جہاں بھی گئے کاروبار بزنس کی بنیاد پر گئے اور وہاں بزنس قائم کی, لیکن اس انداز سے انہوں نے وہاں بزنس قائم کی اور اس طرح پر کاروبار کیا اور اس طرح وہاں پر رہے کہ ان کے اخلاق کو دیکھ کر کے لوگ ایمان لے آتے تھے. ہمس کا واقعہ بہت مشہور ہے کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اناس کریانہ کی دکان کھولی تھی اور ایک عیسائی خریدنے آیا جو. جو جوار سے چھوٹا دانہ ہوتا ہے, وہ جو خریدنے آیا تو اس صحابی نے بھاوتال بھی بتا دیا اور مال بھی بتا دیا کہ یہ ہمارا مال ہے. سب کچھ ہو جانے کے بعد صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خریدار سے, جو عیسائی تھا, اس سے یوں کہا کہ بھئی میری ریکویسٹ اور گزارش ہے کہ یہ سامنے والی جو دکان ہے نا, وہاں سے تم خرید لو. تو یہ عیسائی کہنے لگا کہ تم مجھ کو اس لیے نہیں بیچ رہے ہو کہ میں غیر مسلم ہوں, اس لیے تم مجھے مال نہیں دے رہے ہو. جب تم نے بھاؤ بتایا, مال بتایا, تو اب تم مجھے کیوں نہیں دے رہے ہو؟ تو صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ میں اس لیے نہیں کہ تو غیر مسلم اور میں مسلم ہوں, اس لیے میں تجھ سے سودا نہیں کر رہا ہوں, یہ مطلب نہیں ہے. اصل میں صبح سے شام تک ابھی تک میرے پاس اتنے لوگ خریدنے آئے ہیں کہ میرا آج کی روزی روٹی کا نظام ہو گیا ہے. سامنے والا جو دکان والا ہے وہ عیسائی ہے, تیرے مذہب سے تعلق رکھتا ہے, لیکن اس غریب کے وہاں صبح سے شام تک کوئی خریدار نہیں آیا, آج کی روزی روٹی کا اس کا مسئلہ نہیں ہوا ہے, اس لیے میں تجھے وہاں خریدنے بھیج رہا ہوں کہ اگر تجھے اس کا مال پسند آ جائے تو تو وہاں سے خرید لے تاکہ اس غریب کی روزی روٹی کا نظام ہو جائے. یہ عیسائی وہاں گیا, وہ بھی عیسائی تھا دکاندار, اس سے کہا کہ مجھے سامنے والے مسلمان نے تیرے پاس بھیجا ہے اور مجھے یوں کہا ہے کہ اس غریب کے پاس کوئی خریدنے نہیں آیا, اس لیے تو وہاں سے خرید لے, تو میں تیرے پاس اس لیے خریدنے آیا. اس عیسائی نے وہاں سے مال شاپنگ کیا, مال لیا اور لینے کے بعد گھر گیا, اور دوسرے دن اس مسلمان صحابی کے پاس آ کر کے وہ عیسائیوں کہہ رہا ہے کہ کل کو تم نے مجھ سے مال کا مسئلہ کر کے میرے دل کو خرید لیا, آج میں تم سے ایمان خریدنے آیا ہوا, اب مجھے ایمان دے دیجیے.
اس لیے کہ محمد کے غلاموں کا یہ حال ہوتا ہے کہ جو غیر مسلموں کی اتنی خیر کاری سوچتے ہو تو بھلا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ میرے اور آپ کی وجہ سے ہمارا دین بدنام ہو گیا, ہمارے نبی بدنام ہو گئے, ہماری شریعت بدنام ہو گئی, ہمارا قرآن بدنام ہو گیا. آج ماردھار اور تیرریس اور انتقوادی اور دہشت گرد ایسے ایسے عنوان, وجہ اس کی یہ ہے. ابھی الیکشن کا دور چل رہا ہے, دیکھیے ساری دنیا ہمارا تماشا دیکھ رہی ہے نہیں دیکھ رہی, ساری دنیا ہمارا تماشا دیکھ رہی ہے. مسلم پرسن اللہ کے عنوان سے سارے مسلم چلا رہے تھے ہم ایک ہیں ہم ایک ہیں, لیکن جہاں الیکشن کا مسئلہ آیا پنچایتوں میں کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے, کوئی جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے. مسلمانوں خوب سن لو, اگر اسی طرح کرتے رہو گے تو اسپین کے حالات یہاں کہیں دہرانے نہ پڑے, وہ گرناٹا کے حالات کہیں دہرانے نہ پڑے, وہ قرطبہ کی مسجد کی طرح ہماری مسجدوں میں ہم کہیں نماز پڑھنے کے محتاج نہ ہو جائے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے اپنے اندر اتفاق پیدا کریں, یونیٹی پیدا کریں, اپنے اندر محبت پیدا کریں, ایک دوسرے کو معاف کرنے والے بنیں, درگزر کرنے والے بنیں, اور پھر ساری دنیا ہمارا تماشا دیکھ رہی ہے. کبھی پنچایتوں کے عنوان سے مسلمان لڑ رہا ہے, اور کبھی راجیہ سبھا کے عنوان سے مسلمان لڑ رہا ہے, اور کبھی لوک سبھا کے عنوان سے مسلمان لڑ رہا ہے, اور ساری دنیا تماشا دیکھ رہی ہے. یہی حال جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے یہودیوں کا تھا مدینے کے اندر, کہ جو مدینے کے یہود ادھر قبیلہ اوس کو اور قبیلہ خزرج کو جو بعد میں انصار بنے ان دونوں قبیلوں کو مال سپلائی کرتے تھے, ایک بنو نذیر تھا یہودیوں کا قبیلہ, ایک بنو قریظہ تھا یہودیوں کا قبیلہ, یہ مدینے کے دونوں قبیلے تھے, اور یہ دونوں قبیلے کوئی ان کو مال سپلائی کرتا تھا کوئی ان کو مال سپلائی کرتا تھا, کوئی ان کو ہتھیار دیتا تھا کوئی ان کو ہتھیار دیتا تھا, اور پھر دونوں کو لڑاتے تھے. یہ ان کا حامی اور مددگار, یہ ان کا حامی اور مددگار, ظاہر میں دونوں ایک دوسرے کے مددگار اپنے آپ کو بتاتے تھے, حقیقت میں دونوں ایک ہی تھے. بنو نذیر بنو قریظہ ایک ہی تھے, لیکن وہ صرف مسلمانوں میں اختلاف پیدا کرتے تھے. دنیا میں پارٹیوں کا حال اس وقت دیکھ لے, یہ جو جتنی پارٹیاں ہیں امریکہ سے لے کر نیچے تک, خیر مجھے اس وقت سیاست پہ بات نہیں کرنا ورنہ میں بہت کھولتا, دو پارٹی امریکہ میں بھی ہے, ریپبلیکن ایک پارٹی ہے اس کے مقابل دوسری پارٹی ہے, ظاہر میں دونوں خوب لڑ رہے ہیں اور ایسے لڑ رہے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کبھی نہیں ملیں گے, لیکن جہاں پر ٹرمپ کامیاب ہو کر کے آیا تو وہیں پر ہلری کلنٹن قریباً 15 منٹ نہیں گزری تھی کہ فون سے مبارکبادی دے رہی ہے, بھولے بھولے مسلمانوں تم اتنے بھولے نہ بنو کہ تم آپس میں لڑ کے مر جاؤ. یہ یہودی سازش ہے کہ ہر جگہ دو پارٹی بنائی. اب یو کے کا حال دیکھ لیں, دو پارٹی ہے, کبھی لبرل پارٹی کھڑی ہوتی ہے کبھی اس کے مقابل دوسری پارٹی کھڑی ہوتی ہے. کیوں یہ دو پارٹیاں اسی لیے بنائی گئی کہ پبلک اس سے تھکے تو اس کو ووٹ دے گی اور اس سے تھک جائے تو اس کو ووٹ دے گی, لیکن دونوں بنائی ہوئی تو ہماری ہے. ہندوستان کا حال بھی یہی ہے, پوری دنیا کا آپ سروے کر لیں, یہ دونوں پارٹیاں کس کو کہا جاتا ہے سرکولر, کون کون سرکولر, کانگریس کو کہو گے بی جے پی کو کہو, کون ہے؟ اے مسلمانوں تمہارا حامی صرف اللہ ہے, تم آپس میں نہ لڑو, تم اتفاق پیدا کرو, تم یونیٹی پیدا کرو, تم محبتیں پیدا کرو, تم معاف کرنے والا سینہ رکھو, درگزر کرنے والا دل رکھو. بہت لڑ لیا, بہت جھگڑ لیا, بہت مان لیا لوگوں کو, ہمیں تو دوستی کرتے بھی نہیں آتا, دشمنی کرتے بھی نہیں آتا. اللہ کے حبیب نے ہمیں دوستی کرنے کا طریقہ بھی بتایا, دشمنی کرنے کا طریقہ بھی بتایا, حق تعالی جل شانہ اللہ کے حبیب نے ہمیں دوستی کرنے کا طریقہ بتایا. احبب حبیبک حونا ما عسى ان يكون بغيظك يوما ما وابغض بغيظك يوما ما عسى ان يكون حبيبك يوما ما. فرمایا اے دوست تو اپنے دوست سے اتنی دوستی کرنا کہ اب دوستی کے اندر ساری راز کی باتیں نہ کہہ دینا میٹھا بن کر,
کل کو تیرا دشمن بنے گا تجھے پچھتانا پڑے گا. یہ تعلیم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے رہے ہیں. دوستی میں اتنی دوستی نہ کر لینا, اتنا میٹھا نہ بن جانا کہ ساری راز کی بات تو نے کہہ ڈالی اس کو, کل کو تیرا دشمن بنے گا, تیرا ویک پوائنٹ تلاش کرے گا اور تیرا ویک پوائنٹ تلاش کر کے تجھے بدنام کرنے کی کوشش کرے گا. اور آج تو ہے ہی لوگ ویک پوائنٹ تلاش کرنے والے. خیر خواہ کم ہے, بدخواہ زیادہ ہے. میں میرے پڑوسی کو اپنا خیر خواہ سمجھ رہا ہوں لیکن وہی میرا بدخواہ ہوتا ہے. آگے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, وَرُغِزْ بَغِيزَكَ يَوْمَ مَا أَسَاءَ يَكُونَ حَبِيبَكَ يَوْمَ مَا. فرمایا اپنے دشمن سے اتنی دشمنی نہ کرنا کہ مارا اور اس کو جیل تک پہنچایا اور اس پر ایف آئی آر درج کروایا اور اس پر طرح طرح کے ظلم تو نے دھائے, اتنی بھی دشمنی نہ کرنا, کل کو تیرا دوست بنے گا, عید کے دن سامنے آ جائے گا, تجھے پچھتانا پڑے گا. دیکھو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دوستی میں بھی حد بتائی, دشمنی میں بھی حد بتائی. مسلمانوں ہمیں چاہیے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک شریعت کو ہم اپنی زندگیوں میں اپنانے والے بنے. تو دولت تکبر, صحابی پوچھ رہے ہیں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اچھا جوتا پسند ہے, مجھے اچھا کپڑا پسند ہے, کیا یہ بھی تکبر ہے؟ اللہ کے حبیب نے فرمایا نہیں, یہ تکبر ہے. یہ تو انسان کی اپنی طبیعت ہے, نظافت ہے, ستھرائی ہے. آج کل حال کیا ہو گیا کہ جو بہت پرانا اور گندا کپڑا پہنتا ہے, دیکھیں مولوی صاحب تو آج لاگے, بزرگ آج لاگے ان کے, ہاں تو وہ بھارے پھیٹو باندھے لو چاہیے کئی وجہ ہے. تو ہماری ذہنیت دیکھے آج نہیں میرے بھائیو, اچھے کپڑے پہننا شریعت نے منع نہیں کیا, اچھے جوتے پہننا شریعت نے منع نہیں کیا. ہاں شریعت نے منع یہ کیا ہے دوسروں کو حقیر سمجھ کے نہ پہنو, دوسروں کی ذلتی نہ کرو, دوسروں کی تحقیر نہ کرو, یہ منع کیا گیا. تو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یوں کہا گیا کہ مجھے اچھے جوتے پسند ہیں, مجھے اچھے کپڑے پسند ہیں, بعض لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بھی اس طرح بیان کرتے ہیں جیسے حضرت نے کبھی اچھے کپڑے پہنے ہی نہ ہو, نہیں, سیرت سے ناواقف ہو آپ. اللہ کے حبیب نے اچھے سے اچھے کپڑے بھی پہنے, اچھے سے اچھے کپڑے, اس لیے کہ بڑے بڑے بادشاہوں کے ہدایہ آتے تھے, بڑے بڑے بادشاہوں کے گفت آتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, حضرت اس کو زیب تن فرماتے تھے. عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے بخاری شریف میں, حضرت نے سپتی جوتے پہنے, سپتی جوتے جو ہمارے جوتے ہوتے ہیں بڑے صاف صفاف اچھے, جو ہمارے سوز جو ہوتے ہیں نا, یہ ہے سپتی جوتے, عبداللہ ابن عمر نے پہنے. تو کسی تابعی نے سوال کیا کہ حضرت عربوں کا مزاج تو ایسے اچھے جوتے پہن, عربوں کا مزاج کیا تھا جوتے پہننے کا, کہیں جانور مر گیا یا ذبح کیا اس کا چمڑا لیا اس کو نمک ڈال کر سکھایا صاف کیا اور جب صاف ہو گیا تو پاؤں کا ماپ لیتے تھے اپنے ہاتھوں سے اور اس میں سوراخ کر کے رسیاں باندھ کر جوتا بنا لیا, یہ ہے ان کا جوتا. تو تابعی سوال کر رہے ہیں کہ عربوں کا مزاج تو اتنا اچھا جوتا پہننے کا نہیں ہے حضرت, جو آپ پہن رہے ہیں تو بھلا اس کا کوئی ثبوت ہے؟ عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں میں نے میرے نبی کو پہنتے ہوئے دیکھا ہے. معلوم ہوتا ہے حضرت نے ایسے جوتے بھی پہنے, شریعت نے منع نہیں کیا اچھے کپڑے پہننے سے, اچھے جوتے پہننے سے. بخاری شریف میں روایت ہے, حضرت مولانا ہارون صاحب یا شیخ الحدیث سے آپ روایت پڑھیں, ان سے پوچھے, ایک عورت آئی کتاب الجنائز میں ہے, بڑی اچھی چادر لے کر, بڑا اچھا ابا لے کر کے وہ آئی اور اس کی جھالر بھی بنی ہوئی تھی, یہ جھالر جو ہوتی ہے نا وہ جھالر بھی انہوں نے اپنے ہاتھ سے بنائی تھی اور اللہ کے حبیب کو بہت پسند آئی, حضرت نے اس کو زیب تن فرمایا. تو ایک صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی اچھی چادر ہے, بڑا اچھا ابا ہے, حضرت اگر آپ مجھے عنایت فرما دے تو, حضرت نے فرمایا اچھی بات ہے. پھر حضرت جو وہاں بخل بھی نہیں تھا کہ چلو بس پہن لیا تو اب کسی کو دینا بھی نہیں, بخل بھی نہیں تھا. حضرت اندر میں گئے تو ادھر صحابہ کرام نے ان کو ڈانٹا کہ جو چیز نبی کو پسند تھی اس کو تم نے مانگ لیا, تو صحابی نے جواب دیا کہ میں نے اس لیے مانگا کہ حضور کے بدن سے لگ چکی ہے, میں اس کو اپنا کفن بناؤں گا, تبرک ہے یہ تو میرے لیے, اس لیے میں نے مانگا.
اللہ کے حبیب تشریف لائے, دوسرا ابا پہن کر کے, اور وہ ابا ان کو ہدیہ میں کر دیا, انہوں نے اپنا کفن اس کو بنایا. میرے بھائیو, یہ اتنی اچھی چادر اور اتنا اچھا ابا تھا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا, اور آپ نے زیب تن فرمایا. مسجد نبوی کے باہر کچھ لوگ مال بیچ رہے تھے, کپڑے بیچ رہے تھے, بخاری شریف میں ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم بڑے اچھے کپڑے ہیں, اگر آپ کے لیے خرید لیے جائے تاکہ آپ عید کے دن پہنے, آپ جمعہ کے دن پہنے, آپ یہ جو فورین سے آپ کے پاس جو وفود آتے ہیں, جو امبیسیڈر آتے ہیں, جو وہاں کے سفیر آتے ہیں, جو وہاں کے ایلچی آتے ہیں, جو وہاں کے قاصد آتے ہیں, آپ جب ان کے ساتھ بیٹھے تو اس کو پہن کر کے آپ بیٹھے. تو حضرت حضرت عمر کو یوں فرمایا کہ یہ ان کے لیے ہیں جن کے لیے جنت میں لباس نہیں, یہ جو دنیا میں پہنے گا اس کو جنت میں نہیں. حضرت عمر نے پھر چھوڑ دیا. اب وہی جو کپڑے بک رہے تھے کسی صحابی نے خرید لیا ہوگا اور اللہ کے نبی کو ہدیہ بھیجا, تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے حضرت عمر کو ہدیہ میں دے دیا کہ عمر تم رکھ لو اس کو. تو حضرت عمر نے کہا اللہ کے رسول, آپ تو کہہ رہے تھے کہ جو دنیا میں پہنے گا اس کو جنت میں نہیں, تو آپ مجھے جنت میں محروم کرنا چاہتے ہیں. اس لیے کہ وہ ریشم کا کپڑا تھا, وہ جو بیچ رہا تھا وہ ریشم کا کپڑا تھا, اور ریشم مردوں کے لیے حرام ہے, حضرت نے اس لیے منع کیا تھا. تو حضرت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو جواب دیا کہ عمر, میں نے اس لیے تھوڑے ہی تجھے بھیجا ہے کہ تو پہنے, جن کے لیے جائز ہے ان کو دے دے. عورتوں کے لیے جائز ہے ریشم کا کپڑا پہننا, اپنی بیوی کو دے دے, اپنی بچی کو دے دے, یا غیر مسلم کے لیے جائز ہے, تیرے لیے کوئی رشتہ دار غیر مسلم ہو اس کو دے دے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اٹھا کر وہ کپڑا ان کے غیر مسلم رضائی بھائی تھے ان کو مکے میں دے دیا ہدیے کے طور پر, بطور ہدیہ کے. خیر, اس طرح کی بے شمار روایات ہیں, میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, اچھے کپڑے پہننا کوئی تکبر اور غرور نہیں ہے, اچھے جوتے پہننا کوئی تکبر نہیں ہے. ان اللہ تبارک و تعالی ينظر نعمته على عبده, اللہ اپنے بندوں پر اپنی نعمت کو دیکھنا چاہتا ہے, اگر دیا ہو تو کھانا چاہیے, پہننا چاہیے, لیکن شکر کے ساتھ ہونا چاہیے, تکبر کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے, شکر کے ساتھ ہم اس کو استعمال کریں. تو اس صحابی نے فرمایا کہ اللہ کے حبیب, مجھے اچھا جوتا پسند ہے, مجھے اچھا کپڑا پسند ہے, کیا یہ بھی تکبر ہے؟ حضرت نے فرمایا نہیں, یہ تکبر نہیں ہے. پھر تکبر کی کیا تعریف؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر کی تعریف فرمائی اور ارشاد فرمایا بطر الحق و غمت الناس, فرمایا تکبر یہ ہے کہ حق بات کے آ جانے کے باوجود صرف اس لیے انکار کر دینا کہ میں بڑا ہوں, کسی کی رائے قبول نہیں کروں گا, یہ تکبر ہے. میٹنگ ہو رہی ہے, لوگ مشورہ دے رہے ہیں, میں اس لیے قبول نہیں کر رہا ہوں کہ وہ صدر چھوں, اگر تیری بات پہ میں چلوں گا تو میری صدارت کا کیا ہوگا, یہ ہے تکبر. بطر الحق, حق بات کے آ جانے کے باوجود انکار کرنا. میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاؤں, سن ہجری 6 میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرے کے لیے تشریف لے گئے تو اللہ کے حبیب کو کسی نے آ کر راستے میں بتایا کہ حضرت آپ مکہ نہ جائیں, اس لیے کہ مکہ والوں نے بہت بڑا لشکر تمہارے خلاف تیار کر رکھا ہے, اور کئی بستیوں کو, کئی قبیلوں کو تمہارے خلاف مکے میں جمع کر دیا ہے. حضرت نے فرمایا اچھا, تو آپ نے میٹنگ بلائی, مشورہ فرمایا, اور حضرت نے اپنی رائے پیش کی. حضرت نے یہ فرمایا کہ دیکھو, میری رائے یہ ہے کہ جتنی بستی والے اور جتنے قبیلے والے, بلا وجہ, ہمارا تو ان سے کوئی جھگڑا بھی نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہمارے خلاف مکہ والوں کی مدد کے لیے گئے. ہمارا ان سے کوئی جھگڑا ہوتا تو اور بات تھی, لیکن کوئی جھگڑا نہیں, پھر بھی وہ لوگ مکہ والوں کی مدد کے لیے گئے, اور ہم اس وقت مکہ جو جا رہے ہیں وہ لڑنے کے لیے تو جا نہیں رہے, ہمارا جانا تو عمرے کے لیے ہے. تو میری رائے یہ ہے کہ ہم ان بستیوں کی طرف چلیں جو ان کی مدد کے لیے گئے ہیں. دو میں سے ایک بات ہو جائے گی, یا تو یہ ہوگا کہ وہ لوگ مکہ چھوڑ چھوڑ کر اپنے بیوی بچوں کو بچانے کے لیے چلے آئیں گے, تو مکہ والوں کی میجورٹی ختم ہو جائے گی, اور اگر وہ لوگ نہیں آتے ہیں تو مال غنیمت ہم کو مل جائے گا. یہ حضرت نے اپنی رائے پیش کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے. اب صدیق اکبر سے رائے لی, ابو بکر تمہاری کیا رائے ہے,
تو ابو بکر نے اپنا جو ہے احرام بتایا، چونکہ احرام باندھ کر چلے تھے، اپنا احرام بتایا، اور حضرت صدیق اکبر نے فرمایا اللہ کے حبیب ہم تو احرام باندھ کر چلے ہیں، اور ہم تو مکے کی نیت سے چلے ہیں، عمرے کی نیت سے چلے ہیں، کعبہ کی نیت سے چلے ہیں، اس لیے ان بستیوں کی طرف جانا ہمارے لیے مناسب نہیں ہے، میری رائے یہ ہے کہ ہم سیدھے کعبہ ہی کی طرف چلتے رہیں، مکے ہی کی طرف چلتے رہیں، ہاں راستے میں اگر کوئی رکاوٹ بنتا ہے تو پھر ڈیفینس کرنا ضروری ہے، اس لیے پھر ہم ان سے لڑیں گے، لیکن ہم ان کی بستیوں کی طرف نہ جائیں، ہم تو سیدھے مکہ ہی کی طرف چلتے رہیں۔ اللہ کے حبیب نے یہ نہیں سوچا کہ امتی ہو کر مجھے مشورہ دے رہا ہے، حضرت نے فرمایا ابو بکر کی رائے صحیح ہے، چلو چھوڑو ان سارے بستیوں کی طرف جانے کو، انزو بسم اللہ، بسم اللہ بول کر مکے ہی کی طرف چلتے رہو۔ سارے نبیوں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک امتی کے مشورے کے اوپر عمل کیا، آج ایک صدر کو اور ایک بڑے کو اپنے ماتحت کی رائے کو قبول کرتے ہوئے شرم آتی ہے، اسی کا نام تکبر ہے، بطر الحق و غمت الناس، اور تکبر کی دوسری تعریف یہ ہے کہ غمت الناس، دوسروں کو حقیر سمجھنا، کھانے میں، پینے میں، کپڑوں میں، مکان میں، رہائش میں۔ اور اسی پر میں کہہ رہا تھا کہ دیکھو اللہ نے ہمیں منع کیا ہے دولت پر تکبر کرنے سے، توازو کرنا چاہیے، عاجزی کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مثال دی، جس دنیا کی طرف ہم دوڑ رہے ہیں اس کی مثال دی، کسراب بقیع یحسبہ الظمآن ماء حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا ووجد اللہ عندہ فوفاہ حسابہ واللہ سریع الحساب۔ بہت پیاری مثال سے اللہ سمجھا رہا ہے، بہت پیاری مثال سے فرمایا، جب تم دھوپ، جب دھوپ پڑتی ہے نا، دھوپ خوب کڑاکے کی، گرمی کا موسم ہو اور خوب کڑاکے کی دھوپ پڑتی ہے، تب تم ہائی وے پر سفر کرو، ارے تم تو ہائی وے ہی پر رہتے ہو، تم ہائی وے پر جب سفر کرتے ہو تو دوپہر کے وقت میں تمہیں دور سے پانی نظر آتا ہے روڈ پر، حالانکہ وہ پانی نہیں ہے، وہ تو روڈ چمک رہا ہے، وہ پانی نہیں ہے، لیکن پیاسا آدمی جس کو پیاس بہت لگی ہے، وہ پانی کی تلاش میں نکلا ہے، اس کو روڈ پر پانی نظر آیا، وہ دورا وہاں پر، لیکن وہ پانی نہیں تھا، وہ تو روڑ تھا، پھر آگے پانی نظر آیا، دورا وہاں پر، وہ پانی نہیں تھا، وہ تو روڑ چمک رہا، دوڑتا رہا، دوڑتا رہا، دوڑتا رہا، بمبئی کی طرف، احمد آباد کی طرف، یہ دوڑتا رہا ہائی وے پر کہ روڑ چمکتا ہوا روڑ اس نے پانی سمجھا اور پانی کی تلاش میں نکلا ہے۔ شام ہو گئی، دھوپ پڑنا بند ہو گیا، اب پانی کی وہ مثال بھی ختم ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شام تک تو دوڑتا رہے گا، تجھے پانی نہیں ملے گا، اس لیے کہ وہ پانی ہے ہی نہیں، وہ تو روڑ کی چمک ہے جس کو تو نے پانی سمجھ لیا۔ اس مثال کو دے کر اللہ ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ وہ صرف دنیا کی طرف دوڑنے والے انسان اور دین سے داخل ہونے والے انسان تو صبح سے شام تک دوڑ رہا ہے دنیا کے پیچھے، یہاں سے ملے، یہاں سے ملے، یہاں سے ملے، دوڑتا رہا، دوڑتا رہا، دوڑتا رہا، لیکن یاد رکھ لے یہ چمک ہے جو تجھے نظر آ رہی ہے، ورنہ حقیقت نہیں ہے، یہاں تک کہ تیرا بڑھاپا آ گیا اور موت نے جھٹکا مارا، اور جھٹکا مارا اور تو قبر میں پہنچا تو فرمایا اللہ نے تیری پوری زندگی کو تیرے سامنے رکھ دیا کہ یہ ہے تیری زندگی کا خلاصہ۔ کسراب بقیع یحسبہ الظمآن ماء حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا، وہاں پہنچا تو کچھ نہیں ملا، فوفاہ حسابہ، موت آ گئی، بس حساب اپنا پا لیا، واللہ سریع الحساب، اللہ بہت جل حساب لینے والا ہے۔ تو شراب کا نشہ بھی کبھی اتر جاتا ہے، دولت کا نشہ بھی کبھی اتر جاتا ہے، بڑھاپے میں اترتا ہے یا بیماریوں میں اتر جاتا ہے، لیکن ایک نشہ بڑا خطرناک ہے اور وہ ہے نشہ عبادت کا نشہ، عبادت کا نشہ، عبادت کا نشہ، بے نمازی کو حقیر سمجھنا، شرابی کو حقیر سمجھنا، جگاری کو حقیر سمجھنا، روزہ چھوڑنے والوں کو حقیر سمجھنا، یقیناً یہ بری چیزیں ہیں، لیکن ان کو حقیر سمجھ کر پراؤڈ، غرور، تکبر، مجھ سے بڑھ کر نمازی کوئی نہیں، مجھ سے بڑھ کر تہجد گزار کوئی نہیں، مجھ سے بڑھ کر دیندار کوئی نہیں، میں شیخ الحدیث، میں عالم، میں مبلغ، میں پرانا، میں چلوں پہ چلے لگانے والا، میری زندگی دعوت و تبلیغ میں خبی، میں پڑھنے پڑھانے والا، او میرا مقام تو بہت اونچا، اور دوسروں کو حقیر سمجھتا رہا، ذلیل سمجھتا رہا۔ فرمایا مسلم شریف کی روایت ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے،
کہ ایک صاحب نے اللہ کے نبی کی حیاتی میں یوں کہا کہ اللہ کی قسم اللہ اس کی مغفرت نہیں کرے گا، اللہ کی قسم اللہ اس گنہگار کی مغفرت نہیں کرے گا، بڑا نالائق ہے، اللہ اس کی مغفرت کیسے کرے گا؟ یہ ایک آدمی نے کہا گنہگار کے باب میں، تو اللہ نے فرمایا ویحک تیرا برا ہو، کیا تُو نے ٹھیکہ لے رکھا ہے کہ میں اس کی مغفرت نہیں کروں گا؟ تو مجھے قسم دے کر بول رہا ہے کہ میں اس کی مغفرت نہیں کروں گا، تیرا برا ہو، تو کیسے کہہ رہا ہے کہ میں اس کی مغفرت نہیں کروں گا؟ سن لے، اللہ کے نبی فرما رہے صحیح ترین روایت مسلم شریف کی، سن لے، میں نے اس گنہگار کو معاف کر دیا، اللہ کہہ رہا ہے میں نے اس گنہگار کو معاف کر دیا، اور اے انسان تکبر کرنے والے اپنی عبادت پر، اپنی نمازوں پر، اپنے صدقات پر، اپنے عمروں پر، اپنے حجوں پر، اپنے ذکر پر، اپنے تہجد پر، اپنی تلاوتوں کے اوپر تکبر کرنے والے انسان، میں نے زندگی کے تیرے سارے اعمال کا ثواب بیکار کر دیا۔ یہ ہے میرے بھائیو عبادت کا نشہ، یہ بڑا خطرناک نشہ ہے، بڑا خطرناک نشہ۔ اللہ اس نشے سے ہماری حفاظت فرمائے، احسان مانو کہ اس نے ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائی، ہمیں صدقے کی توفیق عطا فرمائی، ہمیں نماز کی، روایتوں میں آتا ہے، بخاری شریف میں ہے کہ جب بندہ نماز پڑھتا ہے اور پھر یوں کہتا ہے اے اللہ تیرا فضل ہوا، تو نے مجھ کو ہمت دی، طاقت دی، قوت دی، مسجد تک آنے کی ہمت تو نے دی، اگر تو ہمت نہ دیتا، توفیق نہ دیتا، تو میں مسجد تک نہیں آ سکتا تھا۔ تو سنو سنو اللہ کیا کہتا ہے، اللہ بڑے پیار سے کہتا ہے نا میرے بندے، چل کے تو آیا، ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے وضو تو نے کیا، تکلیف تو نے اٹھائی، تجھ سے چلا نہیں جا رہا تھا تو لکڑی کے سہارے آیا، تجھ سے مسجد میں بیٹھا نہیں جا رہا تھا تو نے چیئر پر بیٹھ کر بھی نماز پڑھی، کوششیں تو نے کی ہے، میرے بندے یہ ساری نماز کا ثواب میں تجھے عطا کروں گا۔ اور حدیث میں ہے کہ جب بندہ یوں کہتا ہے میں نے نماز پڑھی، میں نے یہ کام کیا، میں نے صلح کرا دی دو آدمیوں میں، میں نے زکات ادا کی، میں نے فلاں کی مدد کر دی، میں نے اس کا مکان بنا دیا، تو اللہ اس پر کہتا ہے او میرے بندے دولت تو میں نے عطا کی تھی، طاقت تو میں نے عطا کی تھی، قوت تو میں نے عطا کی تھی، توفیق تو میں نے عطا کی تھی، کس بل بوتے پر تو کود رہا ہے؟ سن لے، میں تیرے اس عبادت کے ثواب کو بیکار کرتا ہوں۔ عبادت کا نشہ بڑا خطرناک ہے، حق تعالی جل شانہ ہم تمام کی عبادتوں پر نشہ کرنے سے، تکبر کرنے سے ہماری حفاظت فرمائے، کیونکہ ماحول اس وقت ایسا بنا ہوا ہے کہ لوگ اپنے عبادت پر پراؤڈ اور غرور میں مبتلا ہیں، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ تو میرے بھائیو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کو انفسکم، یا ایھا الذین آمنوا، بڑے پیار سے مومنوں کو کہا، جہاں اللہ اپنوں کو کہتا ہے نا یا ایھا الذین آمنوا بولتا ہے، اور ایمان والو، او میرے بندو، او میرے ایمان والے، او میرے چہیتو، میرے پیارو، اے ایمان والو، کو انفسکم و اہلیکم نارا، تم اپنی ذات کو بھی جہنم سے بچاؤ اور اپنے آل اولاد کو بھی جہنم سے بچاؤ۔ او انفسکم و اہلیکم نارا، کون سی جہنم؟ وقودہ الناس والحجارہ، جس جہنم کا ایندھن انسان ہوں گے اور پتھر ہوں گے۔ ایندھن کس کو کہتے ہیں؟ ایندھن، ایندھن ایک ہے آگ، اور ایک ہے آگ جس سے جلائی جاتی ہے، اس کو ایندھن کہا جاتا ہے، پیروفین ایندھن ہے، ڈیزل ایندھن ہے، لکڑیاں ایندھن ہے، کولسا ایندھن ہے، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس سے آگ جلتی ہے، یہ نہ ہو تو آگ نہیں جلے گی۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ آگ کی یہ بنیاد ہے، اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ تمہاری دنیا کی آگ پیروفین سے، ڈیزل سے، کوئلے سے، لکڑیوں سے جلتی ہے، میں میری جہنم کو انسانوں سے اور پتھروں سے جلاؤں گا۔ وقودہ الناس والحجارہ، وقودہ الناس والحجارہ، علیہا ملائکۃ غلاظ شداد۔ میں آیت کی تھوڑی تفسیر کر دوں تاکہ سمجھ میں آئے کہ ہم اپنے آل اولاد کی کیسے تربیت کریں۔ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اس جہنم کے اوپر اللہ کہتا ہے میں نے جو جیلر بنائے ہیں،
جو داروغہ بنائے ہیں، جو سیکیورٹی گارڈ بنائے ہیں، جو میرے فرشتے ہیں، ملائکۃ غلاظ شداد، بہت سخت ہے، ان کے دل میں رحم نہیں ہے، وہ تمہیں جلتا ہوا دیکھ کر بھی رحم نکھائیں گے، ان کے دل کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے، لا یعصون اللہ ما امرہم، اس لیے کہ وہ اللہ کی ذرہ برابر نافرمانی نہیں کرتے۔ اگر کسی کے لیے فیصلہ ہوا کہ 100 سال اس کو جلانا ہے، وہ جلاتے رہیں گے، ان کو رحم نہیں آئے گا، لا یعصون اللہ ما امرہم، وہ اللہ کے حکم کے خلاف ورزی نہیں کرتے، علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، بڑے سخت ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے حبیب جب معراج میں تشریف لے گئے تو جہنم کے قریب بھی حضرت کو لے گئے بتانے کے لیے کہ یہ جہنم ہے، تو وہاں جو فرشتہ تھا جس کو مالک کہا جاتا ہے، داروغہ، سیکیورٹی گارڈ جس کا نام مالک ہے، یا مالک الیوم لیقضی علینا ربک، یہ مالک اس کا نام ہے، اللہ کے نبی سے جب ملا ہے وہ فرشتہ تو وہ ہسا نہیں، سارے فرشتوں نے ہنس کر حضرت کا استقبال کیا، لیکن وہ فرشتہ نہیں ہسا، جبریل امین نے فرمایا اللہ کے حبیب، اس فرشتے کو اللہ نے جب سے بنایا کبھی نہیں ہسا، اگر ہستا تو آج آپ کے لیے ہستا، آج نہیں ہسا تو اب کبھی نہیں ہسے گا، غلاظ شداد، بڑے سخت، لا یعصون اللہ ما امرہم، اور پھر اندر کا عذاب اتنا سخت ہے، اتنا سخت ہے، اتنا سخت ہے کہ وہاں کے بچھو کا تصور نہیں کر سکتے، وہاں کے سانپ کا تصور نہیں کر سکتے، وہاں کی آگ کا تصور نہیں کر سکتے ہیں، وہاں کے اندر کے مسائل کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ حضرت مولانا ایوب صاحب اعظمی رحمت اللہ علیہ، جو دارالعلوم دابھیل کے شیخ الحدیث گزرے ہیں، انہوں نے ایک واقعہ بڑا عجیب سنایا تھا کسی کے حوالے سے، کہ کسی جگہ پر ایک انسان نے ایک اونٹ کو مارا تھا، تو وہ اونٹ اس کا پیچھا کر رہا تھا، اس لیے کہ اونٹ کیناور جانور ہے، کینا اس کے دل میں ہوتا ہے، اور اونٹ جب بھی کسی کو پکڑتا ہے تو کھوپڑی کو پکڑ لیتا ہے، تو وہ اس کے پیچھے دوڑا، یہ بیچارہ بچنے کے لیے غار میں چلا گیا، تو جہاں غار میں گھس رہا تھا وہیں پر ایک پتھر تھا، اور اس پتھر کے اوپر ایک بچھو تھا، اب یہ اندر تو چلا گیا، اس نے بچھو دیکھا کہ بڑا خطرناک ہے، وہ اونٹ آ کر کے اندر سر مارنے لگا گار کے دروازے پر تاکہ اندر میں اس کو پکڑ لے، دشمن کو، اپنے مارنے والے کو، اتنے میں وہ جو پتھر پر بچھو تھا اس بچھو نے اس کو دنت مارا، جس کی وجہ سے وہ اونٹ جو ہے وہیں پر گر گیا اور مر گیا۔ اب وہ آدمی اندر سے آہستہ نکلا بچ بچا کر کہ کہیں یہ مجھے بچھو مجھے دنک نہ مار دیں، کسی طرح نکلا اور ایک پاؤں اس نے اونٹ کے اوپر رکھا اور ایک پاؤں دوسری طرف رکھا، اونٹ پر جیسے ہی پاؤں رکھا تو پورا پاؤں اندر میں چلا گیا، اس لیے کہ ذرا سی دیر میں اس بچھو کے زہر نے اس اونٹ کو پگھلا دیا تھا، اور ایسا پگھلایا تھا کہ خود اس کا پاؤں پوری زندگی کالا ہو گیا، پاؤں رکھنے والے کا، اس انسان کا پاؤں۔ میرے بھائیوں، دنیا کے بچھو کا یہ حال ہے تو جہنم کا تصور کر لیں، حق تعالی جل شان ہو جہنم کا تذکرہ کر کے لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، اور فرشتے وہی کام کرتے ہیں جو اللہ ان کو حکم دیتا ہے، اس تصور کو، جہنم کو بیان کر کے حق تعالی شان ہو اپنے مومن بندوں کو یوں کہنا چاہتے ہیں کہ اپنے آل اولاد کی تربیت کرو، آل اولاد کی زندگی کو بناؤ، ان کو سدھارو اور سوارو، ان کو ضرور لائر بناؤ، ان کو ضرور ٹیچر بناؤ، ان کو ضرور ڈاکٹر بناؤ۔ مسلمانوں کو آج لائر کی ضرورت ہے، ایک ڈاکٹر کی ضرورت ہے، ایک ٹیچر کی ضرورت ہے، ایک اچھے آدمی کی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک دیندار کی بھی ضرورت ہے، ایک انسان کی بھی ضرورت ہے۔ اس میں ڈاکٹری ہو تو انسانیت کے ساتھ، اس میں لائر پنا ہو تو انسانیت کے ساتھ، اس میں ٹیچر پنا ہو تو انسانیت کے ساتھ، یہ سی اے بن رہا ہو تو انسانیت کے ساتھ، اس میں انسانیت کی ضرورت ہے، اور انسانیت آتی ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے۔ اس لیے ہمارے بچوں کو دین کی تعلیم، اور دین کی تعلیم اس لیے دینا ہے تاکہ یہ اس کا مستقبل بہتر سے بہتر رہے، اور یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریق پر چل کر اپنی زندگی کو صحیح طور پر گزارنے والا بنے۔
اسی میں اس نکاح کے مسئلے کو بھی رکھا گیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, آقا نے فرمایا کہ اے لوگوں, جب تمہارا بچہ بالغ ہو جائے تو اچھا جیون ساتھی تلاش کر کے اس کا نکاح کرا دو, یہ سنت ہے. اور حضور نے فرمایا وَأَنَا أَتَزَوَّدُ النِّسَا, میں نے بھی نکاح کیا. نبی فرماتے ہیں میں نے بھی نکاح کیا. فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي, جو میری سنت کو چھوڑے گا وہ میرا نہیں ہو سکتا ہے. یقیناً نکاح کرنا نبی کی سنت ہے, لیکن نکاح سنت سمجھ کر کیا جائے. ہمارے استاد, ہمارے شیخ, ہمارے مربی, ہمارے باپ حضرت شیخ یونس صاحب, شیخ الحدیث مزار علوم سہارنپور, حضرت جب بھی نکاح پڑھاتے ہیں تو دلہا کو نصیحت کرتے ہیں, مجمع کو نہیں, دلہا کو. اور دلہا کو تین نصیحت کرتے ہیں, محمد اگر سن رہا ہے تو میں ان تینوں نصیحت کو نقل کرتا ہوں. حضرت پہلی نصیحت یہ فرماتے ہیں دلہا کو کہ سنت سمجھ کر نکاح کرو. اگر تم نے سنت کی نیت کیے بغیر یوں کہہ دیا کہ اچھا میں نے قبول کیا, لڑکی حلال ہو گئی, بیوی بن گئی, نکاح بھی ہو گیا, لیکن سنت کا ثواب نہیں ملے گا. اور اگر تم نے سنت کی نیت کر کے نکاح کیا, جب قبول کر رہے تب تم نے یہ سمجھا کہ میرے نبی کی سنت ہے, انہوں نے نکاح کیا تھا اس لیے میں نکاح کر رہا ہوں, اگر سنت سمجھ کر نکاح کیا تو یاد رکھو یہ نکاح کوئی ایسی چیز تو ہے نہیں کہ تھوڑی دیر لائر کا کوٹ پہنا ہو پھر اس کو نکال دیا ہو. جب انسان کا نکاح ہوتا ہے تو وہ دن میں ہے تو بھی نکاح والا ہے, رات میں سوتا ہے تو بھی نکاح والا ہے, ٹوائلٹ میں جاتا ہے تو بھی نکاح والا ہے, اور مجلس میں جاتا ہے تو بھی نکاح والا ہے, ہر جگہ نکاح تو ساتھ ہی چلتا ہے. فرمایا سنت سمجھ کر اگر نکاح کرو گے تو موت تک اللہ اس سنت کا ثواب دیتا رہے گا. کتنا بڑا فائدہ ہے, ایک نیت ہی تو کرنا ہے, ویسے بھی لڑکی تو حلال ہونے ہی والی, ایک نیت کر لینا ہے. فرمایا سنت سمجھ کر نکاح کرو. اور دوسری نصیحت فرماتے کہ یہ نصیحت کرو, یہ نیت کرو کہ میں نکاح اس لیے کر رہا ہوں کہ آج تک مجھ سے بہت گناہ ہو گئے, لیکن اے اللہ جب تو نے مجھ کو نعمت دے دی اب میں اپنی آنکھوں کی حفاظت کروں گا, اب میں اپنے بدن کی حفاظت کروں گا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آقا فرماتے ہیں کہ جو دو عضووں کی حفاظت کی ذمہ داری مجھے دیتا ہے میں اس کو ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جاؤں گا. اللہ کے حبیب نے فرمایا ایک زبان اور ایک شرمگاہ, جو ان دونوں کی حفاظت کی ذمہ داری مجھے دیتا ہے, نبی کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جاؤں گا. اور یہ جو طلاق کے مسئلے ہمارے سماج میں اگرچہ 0% ہے, دوسری قوموں کے مقابلے میں, دوسرے مذہب والوں کے مقابلے میں 0% ہے. احمد آباد میں وکلا اور پڑھا لکھا طبقہ جمع تھا اور وہاں اس میٹنگ میں مجھے بھی بلایا گیا تھا, اور اخیر میں میں نے 20 منٹ بات کی. میں نے اس میں سپریم کورٹ کے وکیل بھی تھے, ہائی کورٹ کے ججز بھی تھے, اور لوکل کورٹ کے ججز, اور اس کے علاوہ پڑھا لکھا طبقہ تھا. میں نے وہاں ایک ہی بات 15-20 منٹ کے اندر کہی. دیکھیے میں نے کہا ہمارے مسلم پرسنل لا جو مسائل ہے, ہمارے جو مخصوص مسائل ہے, ان مسائل کے ذریعے سے کسی قوم کو کوئی نقصان نہیں ہے, یہ ہمارے اپنے مسائل ہیں. ہمارا طلاق, ہمارے میراث, ہمارا ہدیہ تحائف کے مسائل, یہ ہمارے اپنے مسائل, ہمارے نکاح, اس سے کسی قوم کو کوئی نقصان نہیں, نہ ہندو کو نقصان, نہ عیسائی کو نقصان, نہ یہودی کو نقصان, نہ جین کو نقصان, نہ سکھوں کو نقصان. یہ ہمارے پرسنل مسائل ہیں, اس سے کسی کو نقصان نہیں, حتیٰ کہ حکومت کو بھی نقصان نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ حکومت اگر یہ کہہ رہی ہے کہ تمہاری عورتیں آ کر کے کورٹ میں یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم پر ظلم ہو رہا ہے, تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ 1% عورت کورٹ میں آئی ہے, 99% عورت کورٹ میں نہیں آئی. تو آج کل تو سر گنے جاتے ہیں, آج کل تو افراد دیکھے جاتے ہیں. 99% کو دیکھ کر فیصلہ کرو گے یا 1% کو دیکھ کر فیصلہ کرو گے؟ اور پھر تیسری بات میں نے وہاں کہی تھی, میں نے کہا دیکھو یہ ہمارے مسائل ہیں, ہمیں اپنے مسائل پر چلنے دو, اس لیے کہ جو مذہب کا وفادار ہوتا ہے وہ ملک کا بھی وفادار ہوتا ہے, اور جو مذہب کا وفادار نہیں ہوتا وہ ملک کا بھی وفادار نہیں ہوتا. ہمیں اپنے مذہب پر چلنے دو, ہمارے اپنے دین پر چلنے دو, یہ ہمارے پرسنلی مسائل ہیں. تو اگرچہ ہمارے وہاں طلاق کے مسائل دوسری قوموں کے مقابلے میں 0% ہیں, لیکن پھر بھی زیادہ ہیں. ان
طلاق کی بنیاد کیا ہے؟ میں میرے نوجوانوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ طلاق کی بنیاد کیا ہے؟ اصل میں میرا نوجوان جو ہے وہ موبائل کے اوپر ننگی اور گندی فلمیں جب دیکھتا ہے اور اوریانی تصویروں کو یہ دیکھتا رہتا ہے تو ظاہر سی بات ہے ان تصویروں کی محبتیں آتی ہے اور بیوی کی محبت نکل جاتی ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جھگڑے ہوتے ہیں اور یہی جھگڑا اس کو طلاق تک پہنچاتا ہے۔ بنیادی چیز جو ہے وہ اوریانیت، فوش چیزوں کو دیکھنا، گندی تصویروں کو دیکھنا۔ میرا جوانوں سے بہت بہت مؤدبانہ اپیل ہے، تمہیں ہاتھ جوڑتا ہوں، تم ان گندی فلموں کو نہ دیکھو، ان گندی تصویروں کو نہ دیکھو، اپنے ذہن کو برباد نہ کرو۔ تمہارا ذہن اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی امانت ہے۔ قیامت میں اللہ اس سے متعلق تمہیں سوال کرے گا کہ ہم نے تمہیں پاکیزہ ذہن دیا تھا، تم نے ان پاکیزہ ذہن کو گندی تصویروں میں استعمال کیا، ننگی تصویروں میں استعمال کیا، اور یعنی تصویروں میں استعمال کیا۔ ہمارے جوانوں کے موبائل کو اگر اس کا باپ کھول کر کے دیکھ لے تو وہ ننگی اور اوریانی فلمیں ملے گی کہ حیا اور شرم سے ہماری آنکھیں جھک جاتی۔ تو طلاق کے مسائل کی بنیاد بھی یہ ہے۔ بہرحال میرے بھائیو، قرآن کریم نے ہمیں یوں کہا کہ اپنی اولادوں کی تربیت کے لیے ضرورت ہے ان کو علم دین پڑھاؤ۔ اگر علم دین ہوگا تو انشاءاللہ تعالی اس کی زندگی پاکیزہ رہے گی۔ تو ہمارے حضرت دوسری نصیحت یہ فرماتے ہیں کہ اے نکاح کرنے والے، تجھے چاہیے کہ اب تو نکاح کے وقت توبہ کر لے کہ میری آنکھوں سے جو گناہ ہوا اور میرے بدن سے وہ اللہ ہو گیا، اب تو نے مجھ کو نعمت دی ہے، میں اپنی خواہشات کو اپنی نعمت پر استعمال کروں گا جو نے مجھے عطا فرمائی ہے۔ اور ایک کام کی بات عرض کروں جو میں بیچ میں کہہ رہا تھا، گناہ ہو جانا برا نہیں ہے، گناہ کرنا برا ہے۔ گناہ تو ہو جاتا ہے، ہم نبی نہیں ہیں، انبیاء سے گناہ نہیں ہوتا، فرشتوں سے گناہ نہیں ہوتا، انبیاء معصوم، فرشتے بھی معصوم، ان سے کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ ہم انسان ہیں، ہمارے ساتھ خواہشات ہے، ہمارے ساتھ نفس ہے، ہمارے ساتھ ماحول ہے، ہمارے ساتھ شیطان ہے، ہمارے ساتھ دنیا ہے، دنیا کی زینتیں ہیں اور چاروں طرف کے عریانی اور گندے ماحول ہیں۔ ان ماحول میں گناہ ہو جاتا ہے، لیکن جان بوجھ کر گناہ کی طرف نہ جاؤ، اور گناہ ہو جائے تو توبہ کا اہتمام کرو اور قربان جائیے شریعت کے اوپر۔ اللہ جل شانہ نے کیا فرمایا، توبہ کرنے کے لیے کوئی عمر کی قید بھی نہیں لگائی اور کوئی عدد اور فیگر کی قید بھی نہیں لگائی۔ کوئی یوں بھی نہیں کہا کہ بھائی 65 سال تک توبہ قبول کروں گا، اس کے بعد نہیں کروں گا۔ جیسے تو 65 سال کے اوپر جو ہے ریٹائر ہو جاتا ہے، اب تو کام کے لائق نہیں رہتا، تو جیسے ادھر ریٹائر ہو جاتا ہے تو اب توبہ میں بھی میں تجھے ریٹائر کر دیتا ہوں کہ اب میں تیری توبہ قبول نہیں کروں گا۔ اللہ نے عمر کی کوئی قید نہیں لگائی، بلکہ یوں کہا، اگر تیری 95 سال کی عمر ہو گئی، تیری 100 سال کی عمر ہو گئی اور کل کو تیری موت ہونے والی ہے، لیکن ابھی سکرات شروع نہیں ہوئی، اور آج اگر تو توبہ کر رہا ہے، تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ گناہ نہیں، ایک کافر اگر 100 سال کا کافر ہے اور ابھی موت کی سکرات شروع نہیں ہوئی اور رنگیلیوں میں زندگی گزاری، اس نے کفر میں زندگی گزاری، شرک میں زندگی گزاری، بتوں کے سامنے سجدوں میں زندگی گزاری، دیویوں کے سامنے زندگی گزاری، زناؤں میں زندگی گزاری اور چوری اور ڈکیتی میں زندگی گزاری، اور ابھی سکرات شروع نہیں ہوئی، اور اس سے پہلے سچے دل سے اللہ کو کہہ دیتا ہے، اللہ تو مجھے معاف کر دے، اللہ کہتا ہے تیرے 100 سال کے کفر کو بھی معاف کر دوں گا۔ اس نے اس کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں لگائی اور کوئی عدد کی قید بھی نہیں لگائی کہ 100 مرتبہ توبہ کرے گا تو معاف کروں گا، 100 سے زائد معاف نہیں کروں گا، یہ بھی قید نہیں ہے۔ اللہ کے نبی کی زبان پر تو یوں کہلوا دیا کہ آؤ میرے بندے، دن میں 70 مرتبہ بھی اگر تجھ سے گناہ ہو جائے تو 70 مرتبہ توبہ کرنا، میں دن میں 70 مرتبہ تجھے معاف کر دوں۔ تو کوئی عدد کی قید بھی نہیں ہے، جتنی مرتبہ چاہے ہم سے گناہ ہو جائے ہم اللہ سے توبہ کرنے والے بنے۔ تو نکاح بھی اسی لیے رکھا گیا تاکہ انسان اپنی ذات کی حفاظت کرے، اپنی خواہشات کو غلط استعمال نہ کرے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار روایتوں کے اندر نکاح کی فضیلتیں بیان فرمائی، کہیں فرمایا نکاح من سنتی، نکاح میری سنت ہے، کہیں فرمایا تم کہو المرات لاربعین، انسان جو نکاح کرتا ہے وہ چار چیزوں کو دیکھ کر، کبھی دیکھتا ہے دولت کو، کبھی دیکھتا ہے خوبصورتی کو، کبھی دیکھتا ہے نسب اور خاندان کو، اور کبھی دیکھتا ہے دین کو۔
چار چیزوں کو. اللہ کے نبی کہتے ہیں خاندان کو ایک طرف رکھ، مالداری کو ایک طرف رکھ، خوبصورتی کو ایک طرف رکھ، دینداری کو پہلے دیکھنا. اور سنو علماء نے کیا لکھا ہے اس حدیث کے ذیل میں، علماء نے لکھا کہ اگر تم نے خوبصورتی کی بنیاد پر نکاح کیا، صرف جمال کو دیکھ کر، صرف خوبصورتی، صرف ٹپ ٹاپ، اس کو دیکھ کر اگر تم نے نکاح کیا تو یہ عیسائیوں کا طریقہ ہے. عیسائی کوئی اخلاق نہیں دیکھتے، عیسائی کوئی دین نہیں دیکھتے، ان کے وہاں صرف گوری چمڑی مقصود ہے، صرف خوبصورتی مقصود ہے. علماء یہ بہت سارے اس میں فورین سے، یو کے سے، کہاں کہاں سے آئے ہوئے، ان کو وہاں کے حالات پوچھ لو، ان کے وہاں صرف اور صرف خوبصورتی مقصود ہے. علماء نے لکھا ہے کہ جنہوں نے صرف خوبصورتی کی بنیاد پر نکاح کیا، اس نے آج ہی سے عیسائیت کی بنیاد کو ڈال دیا، آنے والی اولاد عیسائیوں کے طریقے پر جائے گی. اور جنہوں نے دولت کو دیکھ کر نکاح کیا کہ بہت مالدار چاہیے، انہوں پیو اپنوں نے کام آئے نوائی نک چھے، اس کا پیسہ ہم کو کام آ جائے گا، جس نے یہ دیکھ کر نکاح کیا. تو یہ یہودیوں کا طریقہ ہے. یہودی جوئس، پیسوں کا بڑا حریص، بڑا لالچی. قرآن کریم میں اس کے واقعات اللہ نے بیان فرمائے، روایتوں میں، احادیث مبارکہ میں نبی نے ان کے دنیا کی چاہتوں کو بیان کیا. جس مسلمان نے دولت کو مد نظر رکھ کر نکاح کیا، اس نے آج ہی سے بیج ڈال دیا یہودیوں کے طریقے کا، آنے والی اولاد یہودیوں کے طریقے پر جائے گی. اور جنہوں نے اونچے اونچے خاندان کو دیکھ کر نکاح کیا، اونچے اونچے خاندان، یہ ہندوؤں کا طریقہ ہے. آج بھی دیکھ لو، یہ لوگ اخبار میں، گجراتی پیپر میں اپنے ایڈورٹائز جب دیتے ہیں تو وہ اونچے اونچے خاندان مانگتے ہیں. اگر کسی نے خاندان کو مد نظر رکھا تو وہ طریقہ ہندوئیت پر گیا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اور جس نے دینداری کو دیکھا، اس نے بنیاد ڈالی ہے شریعت کی، آنے والی اولاد طریقہ محمدی پر جائے گی صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں، دینداری کے ساتھ پھر خوبصورتی ہے، دینداری کے ساتھ دولت ہے، کوئی حرج نہیں، لیکن مقصود دینداری ہونا چاہیے. پھر دینداری میں بھی یہ نہیں کہ لڑکی والے تلاش کریں کہ علامہ ہی ہو، شیخ الحدیث ہی ہو، مفتی صاحب ہی ہو تو ہی دیندار ہوگا، یہ چوائس بھی کھوتی ہے. اور لڑکے والے تلاش کریں کہ وہ بڑی علامہ ہو اور فارغہ ہو کسی مدرسے سے اور بڑی تہجد گزار اور بڑی عبادت، یہ بھی غلط ہے. دینداری کا مطلب ہے اللہ کے فرائض کو ادا ہو رہے ہو، حلال کے کھانے والے ہو اور اخلاق اس میں ہو، یہ تین چیزیں اگر موجود ہیں تو دیندار ہیں. اللہ کے حبیب تو اپنی بیویوں کو بھی تہجد کے لیے نہیں اٹھاتے تھے. حضور سے بڑھ کر تقوی والا کون؟ آپ اپنی بیویوں کو تہجد کے لیے نہیں اٹھاتے تھے. ہاں، بیویاں خود اٹھ جائے تو اور مسئلہ، اور یہاں تو چار چلے کیا گیا کہ بیچاری بیوی کو تین بجے سے اٹھاتا ہے، مسئلہ ہی تیرا کر دیتا ہے گھر کا، سارا تقوی گویا اسی پر اتر گیا. اللہ کے نبی سے بڑھ کر دین کا دائی کون ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی سے بڑھ کر عالم کون ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی سے بڑھ کر مبلغ کون ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام سے بڑھ کر کے کون علم والا ہو سکتا ہے؟ لیکن حضرت عائشہ فرماتی ہے اللہ کے نبی تہجد پڑھتے رہتے تھے، میں سامنے لیتی رہتی تھی، حضرت جب سجدے میں آتے تو میرا پاؤں دبا دیتے تھے، تو میں اپنے پاؤں کو یوں سمیٹ لیتی، حضرت وہاں سجدہ فرماتے تھے. تو حضرت عائشہ کو ان کے بھانجے پوچھ رہے، خالا جان جب اللہ کے نبی سجدے میں آتے تو تم کو پتا نہیں چلتا تھا؟ فرمایا بیٹے، ہمارے گھروں میں دیا جلانے کے لیے تیل نہیں ہوتا تھا، اندھیرا تھا، تو حضور سجدے میں آتے تھے ہمیں پتا نہیں چلتا تھا. پھر حضرت بہت لمبا قیام فرماتے تھے تو اتنی دیر میں کہاں جاگتی رہتی، اس لیے میں سو جاتی تھی، مکان چھوٹا تھا. آج بھی اللہ کے نبی جہاں آرام فرمائے، کتنا چھوٹا حجرہ شریفہ ہے، فرمایا چھوٹا سا حجرہ تھا، حضرت جب تشریف لاتے تھے تو میرا پاؤں دبا دیتے تھے، تو میں اپنے پاؤں کو سمیٹ لیتی تھی، حضرت وہاں سجدہ فرماتے تھے. روایت سے معلوم ہوتا ہے حضرت بیویوں کو نہیں اٹھاتے تھے. ہاں، بیویاں خود اٹھ جاوے وہ اور مسئلہ ہے،
چونکہ اللہ کے نبی جانتے تھے دن بھر ان کو کام کرنا ہے، بچوں کو سنبھالنا ہے، ہمارا اپنی ضرورتوں کو بھی ان کو پوری کرنا ہے، ہم باہر رہتے ہیں، ہمارے کھانے پینے کے نظام ان کو سنبھالنا ہے، اولاد کی تربیت کے مسئلے ان کے ساتھ ہیں۔ اسی لیے جو لوگ بیوی کو نوکرانی سمجھتے ہیں یہ بھی غلط طریقہ ہے، ان کو انسان سمجھا جائے، ان کے تقاضوں کو پورا کیا جائے، ان کے حقوق کو پورا کیا جائے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے تو اس کی چرب زبانی کو پہلے ہی بیان کر دیا ہے، عورت کی چرب زبانی جو ہے نا، ناشکری جو ہے، وہ تو 1400 سال پہلے اللہ کے نبی بیان کر کے گئے۔ کیا فرمایا؟ بخاری شریف میں ہے، حضرت نے فرمایا لو احسنت احداہن الدہر، فرمایا تو اس پر ساری زندگی احسان کر، ایک مرتبہ اس نے کوئی تقاضا کیا اور تو نے منع کر دیا کہ بھائی اس وقت حیثیت نہیں ہے، میرے پاس ہے نہیں، میں نہیں کر سکتا ہوں تیرے تقاضے کو پورا، تو کیا جواب دے گی؟ فوراً جو جواب دے گی وہ نبی نے نقل فرمایا، وہ تمہیں یوں کہے گی ما رأیت منک خیرا قط، میں نے تیرے گھر میں آنے کے بعد کبھی سکھ دیکھا ہی نہیں۔ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے، اللہ کے نبی کیا عورتوں کی برائی کر رہے تھے؟ نہ، آقا تو کسی کی برائی نہیں کرتے تھے، حضرت نے یہ عورت کا مزاج بیان فرمایا کہ یہ اس کا مزاج ہے، یہ بولے گی ضرور، ایسے وقت میں تو صبر کر لینا اور تو تھوڑی دیر خاموش ہو جانا، اے شوہر، اے مرد، تو مرد ہے، تو خاموش ہو جانا، تو چپ ہو جانا، تو اس کا جواب نہ دینا، وہ بہت جلدی راضی بھی ہونے والی ہے، اگر تو نے صبر کر لیا تو تیرا گھر جنت بنے گا، اور اگر تو نے بھی جواب دینا شروع کیا تو تیرا گھر جہنم بن جائے گا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنا گھر جنت بنانے کے لیے کچھ ہدایات فرمائی، کبھی اس کے ساتھ مسکراہٹ سے پیش آیا جائے، کبھی اس کے ساتھ ٹائم دیا جائے۔ اس کو سب سے زیادہ شکایت ہے ہماری عورتوں کو یہ ہے کہ تمہیں بدھا نے ٹائم، آپ کو ہمارا واسطے ٹائم نہیں، سب سے بڑی شکایت یہ کہ تم سب کو ٹائم دیتے ہو، میرے لیے ٹائم نہیں ہے۔ ہم اس کے لیے بھی ٹائم دینے والے بنے، وقت خرچ کرنے والے بنے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر تقوی والا کون، ورع اور پرہیزگاری والا کون؟ حضرت عائشہ کے ساتھ ایک سفر سے آ رہے تھے تو حضرت عائشہ کو فرمایا، عائشہ چلو ہم کمپٹیشن کرتے ہیں دوڑنے میں، دوڑے اور حضرت آگے نکل گئے تو حضرت عائشہ کا منہ چھوٹا ہو گیا۔ کچھ دنوں کے بعد پھر دوڑ لگائی، حضرت پیچھے جان بوجھ کر ہو گئے اور عائشہ کو آگے کر دیا۔ ابھی حضرت نے فرمایا تل کا بھی تل کا، فرمایا پہلے میں جیتا تھا، اب تو جیت گئی۔ ایک مرتبہ بخاری شریف میں ہے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ نے فرمایا کہ اللہ کے حبیب، ایک وہ درخت ہے جس کے اوپر سارے لوگوں نے اپنے اونٹ چرائے ہیں، اس پر سے چارہ گرایا ہے، اور ایک وہ درخت ہے جس پر کسی نے اپنا اونٹ نہیں چرایا، تو آپ اپنے اونٹ کے لیے کون سا درخت پسند کرو گے؟ تو حضرت نے فرمایا میں وہ درخت پسند کروں گا جس پر کسی نے اپنے اونٹ نہیں چرائے۔ تو حضرت عائشہ مسکرا کر کہنے لگی میں ہی تو ہوں، اس لیے کہ آپ کی ساری بیویاں جو ہیں وہ تو دوسرے شوہروں سے ہو کر آئی ہے، میں کسی سے ہو کر نہیں آئی، میں تو کنواری تھی اور سیدھی آپ کے نکاح میں آئی۔ حضرت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے، ہماری طرح نہیں لا حول لا حول لا حول پڑھتے رہے کہ یہ تو نے کیا بات کر دی میرے سامنے، میں نبی ہوں اور نبی کے سامنے تو ایسی بات کر رہی۔ صحیح ترین بخاری شریف کی روایت، شریعت کو سمجھنے والے بنے۔ شریعت نے یہ نہیں کہا کہ 10 من کھٹا دیویل پی کر کے گھر میں آؤ یا 10 من کڑی پی کر کے گھر میں آؤ، اس کے ساتھ سیدھے منہ سے بات بھی نہ کرو، اس سے گھر جنت نہیں بنتا، اس سے گھر جہنم بنتا ہے، اس سے محبتیں ٹوٹتی ہے، اس سے طلاقیں ہوتی ہے، اس سے اولاد بغیر ماں باپ کی ہو جاتی ہے، اس سے اولادوں کی تربیت ختم ہو جاتی ہے۔ قرآن نے یہ کہا جب تم طلاق دو گے اس کو بھی کوئی ملے گا، تجھے بھی کوئی ملے گا، لیکن بیچ میں اولاد جو ہے وہ بغیر ماں باپ کے برباد ہو جائے گی۔ دادا دادی وہ کفالت نہیں کر سکتے جو ماں باپ کرتے، نانا نانی وہ کفالت نہیں کر سکتے جو ماں باپ کرتے ہیں۔ اس لیے جو ماں باپ لڑکی کو طلاق دینے کی نصیحتیں کرتے ہیں کہ بیٹی طلاق لے لے، یہ بھی غلط نصیحت ہے، اور جو ماں باپ لڑکے کو یہ کہہ رہے ہیں کہ طلاق دے دے، یہ بھی غلط نصیحت۔ ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولادوں کو یوں کہے، بیٹو تم آپس میں مل کر اپنا مسئلہ سلجھا لو، تمہاری صلح ہو جائے، تم گھر سے الگ رہو دوسرے مکان میں، ہمارے ساتھ نہ رہو تو بھی کوئی حرج نہیں، ہماری زندگی تو گزر گئی، تمہاری زندگی مٹھاس میں گزرنی چاہیے، تم محبت سے گزارنے والے بنو۔
اگر یہ تعلیم ماں باپ کی ہے انشاءاللہ اپنے بیٹا بیٹی کی زندگی آباد رہے گی، اور اگر ہمارے ہی ماں باپ نے اور ہمارے بڑوں نے اپنی اولادوں کو، لڑکی کو لڑکے کو اس بات پر ابھارا کہ طلاق کے مسئلے لے لو، اس کو کورٹ سے بتائیں گے، اس کو فلا کریں گے، نتیجہ یہ ہوگا کہ گھر برباد ہوں گے، ویران ہو جائیں گے. حق تعالی جل شان ہو ہم تمام کو قرآنی تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے معاشرے کی اصلاح فرمائے. اسی معاشرے کی اصلاح کے لیے میں نے آیت پڑھی تھی قو انفسکم و اہلیکم نارا، اور میں نے حدیث پڑھی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلو. اللہ کے نبی کہتے ہیں میں نے بھی نکاح کیے اور نکاح میری سنت ہے، اور جو میری سنت سے اعراض کرتا ہے وہ میرا نہیں ہو سکتا ہے. حق تعالی اس نکاح کو بہت ہی زیادہ خوشگوار بنائیں، اور آپس میں محبت پیدا فرمائیں، ایک دوسرے کے سچے جیون ساتھی بنائیں، اور اس نکاح کے اندر بہت برکتیں عطا فرمائیں، ان کے چمن کو آباد فرمائیں. اور جتنے لوگوں کے نکاح ہو رہے ہیں، جتنے بچوں کے بچیوں کے نکاح ہو رہے ہیں، اللہ سبھی ہی کے نکاح کو آباد فرمائیں، اور سبھی کی زندگیوں کو خوشیوں سے بھرپور فرمائے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نکاح ہوا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، تو ام سلیم کہنے لگی کہ اللہ کے نبی کا نکاح زینب کے ساتھ ہوا ہے، چلو ہمیں کچھ میٹھا پلانا چاہیے. تو فرمایا کیا پلائیں گے؟ تو نبیز بنایا. اس زمانے میں نبیز ہوتا تھا، آج کل بہت ساری قسم کے ڈرنک جو ہیں چلتے ہیں، شربت ہیں، دودھ کولڈ ڈرنک ہے، فلاں ہے، کوکا کولا پلاتے ہیں، کوئی کیا پلاتے ہیں. تو بہرحال اس زمانے کا یہی نبیز سب سے اعلیٰ قسم کا تھا. تو ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنا کر، بہت سارا بنا کر کے حضرت کی خدمت میں بھیجا. فرمایا حضرت زینب کے ساتھ آپ کا نکاح ہوا ہے، تو آپ کے گھر بھی مہمان آئیں گے، تو حضرت یہ شربت پلائیے کھجور کا، یہ شربت پلائیے شہد کا. اللہ کے حبیب نے خوشی کے ساتھ قبول فرمایا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ نکاح کے موقع پر خوشی ضرور ہوتی ہے. یہ صحرا پڑ رہا تھا ابھی، میں نے کہا کہ خوشی ہر ایک کو ہوتی ہے، لیکن خوشی میں ہم شریعت سے آگے نہ بڑھ جائیں، بین باجوں کے مسئلے نہ ہو، ڈیزے کے مسئلے نہ ہو، یہ مسائل نہ ہو جس سے آقا نے منع فرمایا، شریعت نے جس سے منع کیا، ایسے مسائل نہ کرے. خوشی ہوتی ہے، اور انسان خوشی کے اندر جو ہے کچھ کھلاتا ہے، کچھ پلاتا ہے، ہونا چاہیے، لیکن اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے آگے نہ بڑھو، اسراف نہ کرو، فضول خرچیاں نہ کرو، جس کی بنیاد پر غریب کی بیٹی. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری بہت بڑے اسراف، میں نے سورت میں ایک نکاح کے اندر کہا جہاں کتنا خرچہ کیا، 22 لاکھ روپے خرچہ ایک نکاح کے لیے. میں نے وہاں مجلس کے اندر، منگل کی مجلس کے اندر میں نے کہا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ یہ 22 لاکھ روپے کا خرچہ ہوا اور وہاں کسی غریب کی بیٹی اس کا نکاح اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ اس کے باپ کے پاس پیسے نہیں. آج ہی ابھی یہاں آنے سے پہلے 4 بجے ایک صاحب میرے پاس آئے، زارو قطار رو رہے تھے. ایسا بھی نہیں کہ کوئی جھوٹے آدمی تھے، وہ سچے آدمی تھے، ان کو جانتا ہوں. زارو قطار رو رہے تھے، اور ان کا رونا اس بنیاد پر تھا کہ میری بچی کا طے ہوا ہے، اور وہ لوگ جلدی کر رہے ہیں لڑکے والے کہ اس کا نکاح کرا دو، لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہے بچی کو دینے کے لیے، جس کی بنیاد پر میں بہت مایوس سا پڑا ہوا ہوں. وہ تعاون کے لیے آئے ہوئے تھے، بہرحال اللہ تعالیٰ نے جو کچھ مجھ سے دلوایا دلوا دیا. تو کتنے لوگ ایسے ہوں گے، کتنے ایسے ہوں گے، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بہت اعلیٰ درجے کے شادیاں اسراف اور فضول خرچی کریں، اور غریب کی بیٹی یوں رضائی اور کر روتی ہو اندر میں کہ اللہ اس کے وہاں شہنائیاں بج رہی ہے، اور اس کے وہاں شاندار جلسہ ہو رہا ہے، اور اس کے وہاں شاندار نکاح ہو رہا ہے، اور بڑا شاندار پروگرام ہو رہا ہے، اور میرا باپ غریب ہے جس کی وجہ سے میرا نکاح نہیں ہو رہا ہے، کہیں اس کی آہیں ہمیں تباہ نہ کر دے. ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے. میں سورت کا واقعہ میں نے جگہ جگہ سنایا، میں یہاں آپ لوگوں کو بھی سناؤں کہ ایک بچی، خوبصورت نوجوان بچی، اس کی ماں پہلے مری، باپ کو کینسر ہوا، تو اس لڑکی نے اپنی ذات کو پیسے نہ ہونے کی وجہ سے باپ کے علاج و معالجہ کے لیے 22 مرتبہ اپنی ذات کو سورت کی ہوٹلوں میں بیچا ہے. ایسے کتنے ہوں گے، کتنے ہوں گے ایسے کہ جن کی غربتوں کی بنیاد پر پریشان حال ہوں گے. ہمیں چاہیے کہ جہاں اپنی اولاد پر خرچ کرتے ہیں، وہاں غریبوں کی اولاد کی بھی فکر کرنا چاہیے، وہاں بیماروں کی فکر کرنا چاہیے.
غریبوں کے اولاد کی نکاحوں کی فکر کرنا چاہیے. خدا پاک کی قسم, کسی کی ہم فکر کریں گے اللہ ہمارے گھروں کو, ہماری اولادوں کے گھروں کو آباد کرے گا. الراحمون یرحمہم الرحمن تبارک و تعالی, ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. حدیث قدسی ہے, اللہ کہہ رہا ہے اے لوگو تم زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والا تم پر رحم کرے گا. اللہ جل شانہ ہم تمام کو شریعت مطہرہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, پاکیزہ زندگی نصیب فرمائے, اور جو ہے شریعت کے خلاف زندگی گزارنے سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. وصلی اللہ علی نبی الکریم درو شریف پڑھیے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامى ولا مخزومين. اللہ گناہوں کو معاف فرما, قصوروں سے درگزر فرما, سیاہ کاریوں سے معافی عطا فرما. اے اللہ دنیا میں حالات ہیں, کہیں میرے ہی گناہوں کی نحوست نہ ہو. اے اللہ ہمیں اپنی زندگی کو پاک صاف کرنے کی توفیق عطا فرما. دنیا کے مسلمانوں کے حالات خوشگوار فرما. اے اللہ نصرت فرما, مدد فرما. اللہ ہم سے دیکھا نہیں جاتا, تین تین سال کے بچے معصوم معصوم کو پکڑ پکڑ کے لائف کا کرن دیا جاتا ہے. میرے مالک ہمارا قصور کیا ہے سوائے اس کے کہ ہم نے تجھ کو مانا اور تیرے نبی کو مانا ہے, بس یہی ہمارا ایک قصور ہے. اے اللہ تو ہماری مدد فرما, نصرت فرما. اے اللہ دنیا کی بدحالیوں کو اچھے حالات سے بدل دے, بے سکونی کو سکون سے بدل دے, فتنوں کو امن سے مبدل فرما, دنیا کے حالات کو خوشگوار فرما. اے اللہ لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جن کے مکان ٹوٹ چکے ہیں انہیں مکان عطا فرما, جن کی اولادیں مر چکی ہیں انہیں صبر نصیب فرما. اے اللہ جن کی اولادیں یتیم ہو گئے انہیں بھی صبر عطا فرما, جن بچیوں کے سہاگ اجڑ گئے اللہ انہیں بھی صبر عطا فرما. اے اللہ جو جوان برباد ہو گئے اللہ انہیں بھی صحت نصیب فرما, عافیت عطا فرما. اے اللہ اس پورے مجمع کی جائز تمناؤں کو پورا فرما, حاجتوں کو پورا فرما. اے اللہ اس نکاح کو قبول فرما, ان میں مودت و محبت عطا فرما, ان کے چمن کو خوشیوں سے آباد فرما, ان کے باغ کو سرسبز و شاداب فرما, ان کو سچا جیون ساتھی بنا. اللہ بہت سارے اولیاء اپنے جوان بیٹوں اور بیٹیوں کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں جن کے نکاح کا انتظام نہیں ہو رہا ہے. اللہ غیب سے ان کے نکاحوں کی شکل صورت پیدا فرما, ان کے ماں باپ کی آبرو عزت کی حفاظت فرما. غلط طریق سے, غلط راستے سے, غلط زندگی سے اللہ ہماری نسلوں کی, ہماری اولادوں کی, سب کی پوری حفاظت فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما, مرحوموں کی مغفرت فرما, مقروضوں کے قرض کی ادائیگی کی صورت پیدا فرما. بے قصور قید و بند میں ہے رہائی نصیب فرما, غلط مقدمات میں ہے نجات عطا فرما. اے اللہ ہم سب کی بھی آبرو عزت ایمان کی حفاظت فرما, مال جائیداد کاروبار مکان کی حفاظت فرما. اے اللہ جب تک جلائے آبرو عزت ایمان کے ساتھ جلانا, اور جب اٹھائیں تو ایمان پر خاتمہ فرمانا. اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. وصلی اللہ علی نبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. مجمع بہت بڑا ہے, میں مسافہ نہیں کر پاؤں گا, میں سلام کر دیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. www.attableague.com, the reviver of the